إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمين. الحمد لله، آج 21 جنوری 2017 کو ہفتے کے دن قرآن کلاس نمبر 245 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ النور کی آیت نمبر 58 سے آن ورڈ انشاءاللہ کمپلیٹ کریں گے. 57 تک مکمل ہو چکی تھی پچھلے لیکچر میں، لیکن بیچ میں ایک آیت ایسی تھی 55 نمبر آیت، جس کے اوپر میں نے پچھلی دو کنزیکٹو کلاسیں کی ہیں. سورۃ النور آیت نمبر 55، جسے آیت الاستخلاف بھی کہا جاتا ہے، اس کے کانٹیکسٹ میں میں نے اہل سنت اور اہل تشیع کی کتابوں سے خلفائے راشدین رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام کی جو خلافت راشدہ ہے اس کو ثابت کیا تھا، اور ہماری وہ ڈیٹیل جو دو نشستیں ہیں، مسئلہ نمبر 162A اور 162B کے عنوان سے اہل سنت پاک ڈاٹ کام پہ اپلوڈ ہو چکی ہیں. آج انشاءاللہ تعالی آیت نمبر 58 سے آن ورڈ انشاءاللہ سٹارٹ کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لیستأذنوکم الذین ملکت ایمانکم، تمہارے گھر میں داخل ہوتے وقت اجازت طلب کیے کریں وہ لوگ کہ جو تمہارے ہاتھوں کا مال ہیں، یعنی تمہارے غلام. والذین لم یبلغ الحلم، اور وہ بھی جو ابھی جوانی کی عمر کو نہیں پہنچے، وہ لڑکے بھی وہ بچے بھی جو ابھی جوان نہیں ہوئے، وہ بھی اجازت طلب کیا کریں تین اوقات کے اندر. اب جو گھروں کے اندر آنا جانا ہے فریکوینٹلی، وہ ظاہر ہے چھوٹے بچوں کا اور غلاموں کا ہوتا تھا، لیکن ان پر بھی پابندی لگا دی گئی کہ تین اوقات ایسے ہیں جن کے اندر وہ گھر میں وہ بھی اجازت لے کر داخل ہوں گے. چاہے چھوٹے بچے ہیں جن کو ابھی سیکس کے پوائنٹ آف ویو سے کوئی ایجوکیشن نہیں، اور چاہے غلام جو کہ پرماننٹلی اٹیچ ہیں اور ہر وقت ان کا آنا جانا ہے گھر کے اندر، ان کو بھی اجازت نہیں ان تین اوقات کے اندر. ثلاث مرات، تین اوقات کے اندر وہ تم سے اجازت لیا کریں. نمبر ون، من قبل صلاۃ الفجر، نماز فجر سے پہلے اگر وہ تمہارے گھر میں داخل ہوں تو وہ اجازت لیں. ظاہر ہے کہ اس وقت انسان کی کنڈیشن ہی اس طرح کی ہوتی ہے، بسا اوقات تو گرمیوں کے اندر کپڑے بھی پورے نہیں پہنے ہوتے، تو اس پوائنٹ آف ویو سے کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی اجازت لے کر داخل ہوں. اور یہ بات یاد رکھیے گا، اس زمانے میں گھروں کے دروازے نہیں ہوا کرتے تھے، صرف ایک پردہ ہی ہوتا تھا، تو کوئی بھی داخل ہو سکتا تھا. آج کے اس زمانے پر اسے قیاس مت کیجئے کہ جہاں پر دروازہ کھٹکھٹائے بغیر اور کھولے بغیر کوئی اندر جا ہی نہیں سکتا. یہ اس زمانے کی بات ہے جبکہ گھروں کے آگے صرف پردے لٹکے ہوتے تھے، اجازت لی جاتی تھی، پھر اندر آ جایا کرتے تھے لوگ.
लेकिन आजकल तो चूंकि कुंडियां लगी हुई हैं, ताले लगे हुए हैं, इंटरनल लॉक्स लगे हैं, पता नहीं क्या कुछ लगा हुआ है, आजकल जरा मामला जो है वो आसान हो गया इस हवाले से। वहीना तदाउन थियाबकुम मिन वहीरह, और दूसरा वक्त है जबकि दोपहर के वक्त तुमने कपड़े उतारे हुए होते हैं, वो कपड़े यानी जो ऊपर लेने वाले कपड़े हैं वो भी उमूमन उतारे हुए होते हैं, गर्मी की वजह से लोग अपने घर में कैजुअल कंडीशन के अंदर लेटे हुए होते हैं। व मिन बाद सलातिल इशा, और तीसरा वक्त है इशा की नमाज के बाद, जाहिर है वो भी एक पर्दे का वक्त है, रात का वक्त है, लोगों की अपनी एक्टिविटीज हैं घर के अंदर, तो पर्दे के एतबार से भी खुसूसन इस चीज को ऑब्लिगेशन कर दिया गया इस हवाले से कि तीन औकात के अंदर, फजर से पहले, दोपहर के वक्त और इशा की नमाज के बाद। अच्छा, इसमें आप ये भी आप देख लें कि नमाजों के नाम भी आ गए हैं, सलातुल फजर भी, सलातुल इशा, लिहाजा वो जो आजकल कोई एक मॉडर्न किस्म का तबका पैदा हुआ है और वो कहता है नमाज कोई नहीं है, सिर्फ दुआ होती थी, सलात का माना ये नहीं है, तो ये तो बिल्कुल बाई नेम बिल्कुल मेंशन है इसके अंदर। नमाजों के ऊपर इजमा है, अहले सुन्नत हो, अहले तशय्यु हो, सबका इजमा है कि पांच नमाजें 24 घंटे के अंदर फर्ज हैं, और उनकी रक्तों पर भी इजमा है, फजर के दो फर्ज, जोर के चार, असर के चार, मगरिब के तीन और इशा के चार। सलासु औरातिल लकुम, ये तीन पर्दे के वक्त हैं तुम्हारे लिए। ये औरत का लफ्ज उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, पर्दे की चीज, औरत का मतलब ही है छुपाई जाने वाली चीज। ये तीन पर्दे के औकात है। लैसा अलैकुम वला अलैहिम जुनाहुम बादहुन, और इन तीन औकात के अंदर ना तो इन तीन औकात के अलावा ना तो तुम पर कोई हरज है और ना ही उन लोगों पर कोई हरज है। उन लोगों से मुराद आम लोग नहीं, यानी जो गुलाम हैं और जो घर के नाबालिग बच्चे हैं या तुम खुद भी। इससे यह भी जाहिर हुआ कि अगर इंसान अपने घर में भी दाखिल होता है तो उसको इजाजत लेकर दाखिल होना चाहिए, खुसूसन इन तीन औकात के अंदर। और मैं इस हवाले से डिटेल से गुफ्तगू कर चुका हूं मसला नंबर 160 के उनवान से अहले सुन्नत पाक .com पे सूरतुन नूर की आयात के कॉन्टेक्स्ट में, सलाम से मुतल्लिक सही अहकामो मसाइल, जिसमें मैंने मुसाफिर से मुतल्लिक, गैर मुस्लिम को सलाम करने से मुतल्लिक, इस तरीके से सलाम, औरतों को सलाम करना, इसका क्या शरी हुक्म है, 17 सही इस्नाद अहदीस डिटेल के साथ बयान की थी, मसला नंबर 160। आज हम उसकी डिटेल में नहीं जाएंगे। लैसा अलैकुम वला अलैहिम जुनाह हुम बादहुन, ना तो तुम पर कोई हरज है और ना ही उन गुलामों पर और उन नाबालिग बच्चों पर कोई हरज है इन तीन औकात के अलावा, वो जब चाहे दाखिल हो सकते हैं। तवाफून अलैकुम बादुकुम अला बाद, क्योंकि अक्सर आना जाना रहता है तुम्हारा एक दूसरे के पास। जाहिर है कि अब जो फ्रीक्वेंटली घर में आने वाले हैं उनके लिए इस तरह की अगर पाबंदियां लगा दी जाए फुल टाइम तो फिर उनके लिए मुश्किल हो जाएगा। कदालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयात, बिल्कुल इस तरीके से अल्लाह ताला अपनी आयात खोल खोल कर बयान करता है तुम्हारे लिए। वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह ताला इल्म वाला है, हिकमत वाला है। अल्लाह ताला का इल्म है, उसकी हिकमत है, वो चीजें खोल कर बयान करता है, कोई शर्म महसूस नहीं फरमाता। इस हवाले से शरीयत के अहकामात को खोल कर बयान किया जाता है। वइज़ा बलगल अतफारु मिनकुमुल हुलुम, और जब पहुंच जाए तुम्हारे बच्चे बलूगत की उम्र को, यानी बच्चियों के लिए जब वो फर्स्ट टाइम उनको मेंसेस आ जाए, हैज शुरू हो जाए तो वो बालिग हो जाएंगी, बच्चों के लिए पहली दफा जब इहतलाम का नाइटफॉल का इशू हो जाए तो वो बालिग हो जाएंगे, या इसी तरीके से जेरे नाप बाल उग आए तो वो बालिग तसव्वुर किए जाएंगे अगर बाकी निशानियां ना भी पाई जाती हों। तो जब बच्चे पहुंच जाए बलूगत की उम्र को, अब बलूगत से मुराद समझदारी की उम्र, और आजकल तो समझदारी की उम्र जो है वो आप समझ लें कि 8-7-8 साल की उम्र में ही बच्चे इतने एजुकेट हो जाते हैं मीडिया की वजह से, लिहाजा उनके ऊपर इसी तरीके से अहकामात नाफिज हो जाएंगे। जिनको सेक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एजुकेशन होगी तो उनके ऊपर अहकामात उसी तरीके से होंगे, ना कि ये कि उनका 13-14 साल होने उम्र होने का इंतजार किया जाएगा, तो वो उस वक्त एजुकेट हो चुके हैं, उनके साथ वही मामला होंगे। इसी तरह जो बाजारी किस्म की औरतें होती हैं जो हर घर के अंदर दाखिल होती हैं और वो पूरे मोहल्ले की खबरें दूसरे घरों तक और दूसरे घरों की उन तक पहुंचाती हैं, ऐसी औरतों से भी जो बाहया औरतें हैं उनको पर्दा करना चाहिए, उनके साथ कोई इस तरह के मामला डिस्कस नहीं करने चाहिए। ये बड़ी एहतियात वाला मामला है और मैंने बड़ी डिटेल के साथ इन टॉपिक्स को एड्रेस कर दिया है। मसला नंबर 161A और 161B। 161A जो है गद्दे बसर से रिलेटेड था, यानी मोमिन मर्दों और औरतों को हुक्म है कि वह अपनी निगाहें नीचे रखे। इस कॉन्टेक्स्ट में मैंने 17 सही इस्नाद हदीस अक्सर बुखारी और मुस्लिम से थी वो कवर की और कुरान हकीम की कई आयात, और फिर डिटेल लेक्चर था 161B औरतों के हिजाब से मुतालिक,
تقریباً 127 منٹ کی وہ گفتگو تھی، 2 گھنٹے اور 7 منٹ کی، اہل سنت پاک ڈاٹ کام پہ. اس میں میں نے عورتوں سے متعلق جتنے بھی احکامات ہیں پردے سے ریلیٹڈ اور اس قسم کے تمام عورتوں کے جو مخصوص معاملات ہیں حیا کے پوائنٹ آف ویو سے، ان کو میں نے ایڈریس کر دیا الحمدللہ. آج ہم اس کی ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے. تو جو بلوغت کی عمر کو پہنچ چکے ہوں، فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، تو وہ بھی اسی طریقے سے اجازت طلب کیا کریں جس طرح کے اگلے لوگوں کا ذکر ہوا کہ وہ اجازت طلب کریں گے. جو سورۃ الاحزاب میں اس سے پہلے ذکر نازل ہو چکا، اس میں بھی کچھ رشتوں کا ذکر گزر چکا. تو یعنی ادر دین جو محرم رشتے ہیں، اور اسی طریقے سے محرم بھی وہ جن کا فریکوینٹ آنا جانا نہیں ہے، جس طرح وہ اجازت طلب کرتے ہیں، اس طریقے سے اب ان بچوں کو بھی جو سمجھداری کی عمر کو پہنچ چکے ہوں ان کو اجازت طلب کرنی ہوگی. کذالک یبین اللہ لکم آیاتی، اس طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنی آیات کھول کھول کر بیان کرتا ہے. واللہ علیم حکیم، اور اللہ تعالیٰ علم والا اور حکمت والا ہے. والقواعد من النساء اللاتی لا یرجون نکاحا، اور ایسی بوڑھی خانہ نشین عورتیں جن کو نکاح کی حاجت نہیں رہی، یعنی ان کی عمر جو ہے وہ 60-70 سال، اس سے بھی زیادہ مطلب ہو چکی ہے، بہت بوڑھی عورتیں ہیں. اب وہ بوڑھی عورتیں اس قسم کی نہ ہوں کہ بوڑھی گھوڑی اور سرخ لگام، وہ والی عورتوں کی بات نہیں ہو رہی، بلکہ ان عورتوں کی بات ہو رہی جو واقعی بڑھیا ہو چکی ہوئی ہیں اور ان کو نکاح کی کوئی حاجت نہیں. فلیس علیہم جناح، تو ان پر کوئی حرج نہیں ہے، ان پر کوئی گناہ کی بات نہیں ہے. اَن يَضَعْنَ ثِيَابَهُنَّ، کہ وہ اپنا جو اوپر اوڑھنے والی جو اوڑھنی ہے، جو سر کے اوپر اوڑی جاتی ہے، اس کو اتار دے. ایک تو سینے والی اوڑھنی ہے وہ تو رکھے ہی جائے گی، جو اوپر والی ہے جو بڑی جلباب، جو بڑی چادر ہے، میں نے مسئلہ نمبر 161B میں ڈیٹیل سے اس کے اوپر ڈسکشن کی ہے، آج اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، اس میں میں نے یہ آیت بھی کور کی تھی. تو وہ اتار سکتی ہیں، لیکن غیر متبرجات بزینہ، بشرطے کہ وہ اپنی زینت کی آرائش کی نمائش کرنے والی نہ ہوں. وہی یعنی بوڑھی گھوڑی اور سرخ لگام والا معاملہ نہ ہو تو تب ان کو اجازت ہے. وَأَن يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَّهُنَّ، اور اگر وہ بھی اس سے اجتناب کریں، یعنی وہ بھی اگر پردے کا اہتمام کریں، تو ان کے لیے اس میں بہتری ہے. یعنی ترغیب اسی کی دلائی گئی ہے کہ بوڑھی عورت بھی جو ہے وہ پردے کا، حجاب کا اہتمام کرے. وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اور اللہ تعالیٰ سننے والا علم والا ہے. اللہ تعالیٰ کو ہر چیز اس کے علم میں ہے، کس نے بےمانی کے ساتھ کوئی معاملہ کیا ہوا ہے، کون بندہ نیک نیتی کے ساتھ چل رہا ہے، کس عورت نے اچھی نیت کے ساتھ، یعنی بوڑھا ہو کے اس نے اپنی آسانی کے لیے معاملات کیے، اور کس کے نیچے پیچھے جو ہے بد نیتی کار فرمائے، وہ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے. اللہ کو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا. لَيْسَ عَلَى الْأَعْمَى حَرَج، اندھے پر بھی کوئی حرج نہیں ہے. وَلَا عَلَى الْأَعْرَج، اور نہ ہی کسی لنگڑے پر حرج، اس پہ بھی کوئی حرج نہیں. وَلَا عَلَى الْمَرِيد، نہ کسی بیمار پر حرج کوئی حرج ہے. وَلَا عَلَى أَنفُسِكُمْ، نہ تمہاری اپنی جانوں پر. أَن تَأْكُلُوا مِن بُيُوتِكُمْ، کہ تم اپنے گھروں میں سے کھایا کرو. اب کچھ قریبی رشتے بتائے جا رہے ہیں کہ ان کے گھروں سے آپ فریکوینٹلی بھی کھانے والا معاملہ کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے، اور کوئی مریض ہے، کوئی لنگڑا ہے، کوئی ضرورت مند ہے، وہ بھی جا کے ان گھروں سے کھانا کھا سکتا ہے. یعنی کہ وہ اسلام میں جو ہے مہمان، صحیح الاسناد حدیث کی روشنی میں 3 دن سے زیادہ مہمان نہیں ہوتا. اب یہ جان بوجھ کے کسی کے گھر میں جا کے کئی کئی مہینوں کے لیے ڈیرا لگا لینا، اور روزانہ کسی کے گھر میں روزانہ جا کے کھانا کھانا، اس چیز کو اسلام نے ناپسند کیا ہے. ظاہر ہے پرائیویٹ لائف بھی ڈسٹرب ہوتی ہے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو بالکل قریبی رشتہ دار ہیں ان کے پاس تم کھانے کے لیے جا سکتے ہو. وہ کون کون سے ہیں؟ ان تاکرو من بیوتکم، کہ تم اپنے گھروں سے کھانا کھاؤ. او بیوت آبائکم، یا اپنے باپ داداؤں کے گھر سے. او بیوت امہاتکم، یا اپنی ماؤں کے گھروں سے. اب ماں کے اندر ظاہر ہے ماں بھی شامل ہے اور نانی بھی، اس طریقے سے یہ سارے معاملات. او بیوتی اخوانکم، یا اپنے بھائیوں کے گھروں سے. او بیوتی اخواتکم، یا اپنی بہنوں کے گھروں سے. او بیوتی اعمامکم، یا اپنے چچاؤں کے گھر سے. او بیوتی عماتکم، یا اپنی پھوپھیوں کے گھر سے. او بیوتی اخوالکم، یا اپنے ماموں کے گھروں سے. او بیوتی خالاتکم، یا اپنی خالاؤں کے گھر سے. او ما ملکت مفاتیحہ او صدیقکم، یا پھر وہ کہ جن کے گھروں کی کنجیاں تمہارے پاس ہیں، یعنی تم مالک ہو ان گھروں کے، ان گھروں میں بھی، اور اپنے قریبی دوستوں کے گھروں سے بھی کھانا کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیس علیکم جناح ان تاکلوا جمیعا، کوئی حرج نہیں ہے کہ تم سب کے سب مل کر کھانا کھاؤ.
اب اس سے بعد لوگوں نے کہا مل کے مراد یہ ہے کہ اب جو ہے وہ بے پردہ ہو گیا, عورتیں اور مرد آمنے سامنے بیٹھ جائیں دوستوں کے. یہ بالکل غلط مطلب نکالا ہے, یہ قرآن کی تھیم میں نہیں بیٹھتا. مسئلہ نمبر 161 بی میں نے بتایا, ایک پک اینڈ چوز کر کے اب پوری قرآن کی ڈاکٹرائن کو تو نہیں بدلیں گے. جہاں پہ نبی کی بیویوں کو بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ نے بھی, جو امہات المومنین ہیں جن کے ساتھ کوئی مرد رشتہ بھی نہیں کر سکتا, آپ نے بھی پردے میں بات کرنی ہے, اور بات بھی اس طریقے سے کرنی ہے کہ کسی کے دل میں جو ہے وہ نیگیٹو خیال نہ پیدا ہو, سختی کے ساتھ بات کرنی ہے. تو وہاں دوسرے لوگوں کی کیا حیثیت ہے؟ تو مل جل کر کھانا, یعنی ایک جگہ پر کہیں پہ اکٹھے ہوتے ہیں. ابھی بھی لوگ ہیں جو پردے کا اہتمام کرتے ہیں, اگر ایک خاص جگہ گیدرنگ ہو بیچ میں کوئی پردہ لگا لیا جاتا ہے, اور اگر نہ بھی لگے تو ابھی بھی کئی ہوٹلوں کے اوپر ایسی بھی با پردہ خاتون ہیں جو کہ وہ نقاب کی حالت میں ہی اندر سے کھانا کھا لیتی ہیں. یعنی ابھی بھی ہے, ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی اتنی راکٹ سائنس ہے جو مشکل ہو گئی ہے, ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے. تو مل جل کر کھاؤ, او اشتاتا, یا پھر الگ ہو کر. فاذا دخلتم بیوتن, پھر جب تم داخل ہو گھروں میں, فسلموا علی انفسکم تحیتا من عند اللہ, تو گھر والوں پر سلامتی بھیجا کرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہا کرو, یہ اللہ تعالی کی طرف سے جو ہے وہ آداب ہیں, گریٹنگز ہیں. من عند اللہ, اس کی طرف سے, مبارکتن طیبہ, بڑے بابرکت ہیں اور بڑے پاکیزہ ہیں. میں بڑی ڈیٹیل سے اس پہ گفتگو کر چکا ہوں سلام کے آداب کے اوپر. مثلا نمبر 160, اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص برکت ہے, اور مسلمانوں کی آپ سمجھ لیں کہ یہ پہچان ہے کہ جب بھی مسلمان دوسرے مسلمان سے ملتا ہے, یا اپنے گھر میں بھی داخل ہوتا ہے, یا کسی کے گھر میں بھی جاتا ہے اجازت کے بعد, تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وہ کہے. تو اس میں جتنے الفاظ ہیں, السلام علیکم بھی کہہ سکتے ہیں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ بھی کہہ سکتے ہیں, وبرکاتہ بھی کہہ سکتے ہیں, صرف السلام بھی کہہ سکتے ہیں, صرف سلام بھی کہہ سکتے ہیں. یہ تمام الفاظ جو ہیں وہ کتاب و سنت سے ثابت ہیں. کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تعقلون, بالکل اس طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنی آیات کھول کھول کر تمہارے لیے بیان کرتا ہے تاکہ تم ان کو سمجھ سکو. یعنی اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کھول کر بیان کی ہے, کوئی اس میں شرم و حیا والا معاملہ نہیں ہے. یعنی پرائیویٹ لائف بھی ڈسکس ہو رہی ہے, آپ دیکھیں آئلی زندگی بھی ڈسکس ہو رہی ہے. اب بڑی اہم آیات ہیں اگلی میرے بھائیو, 62, 3 اور 4, پرٹیکولرلی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے حوالے سے, خصوصاً اس زمانے میں جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک پولیٹیکل لیڈر کی حیثیت سے بھی مسلمانوں میں موجود تھے, اور منافقین بھی مسلمانوں میں گھسے ہوئے تھے, اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اوپر اوپر سے تو ایمان لائے ہوئے تھے لیکن اندر سے منافق تھے, اور ان کی منافقانہ جو ایکٹیویٹیز ہیں اکثر کھل کے سامنے آتی تھیں. سورۃ النساء کے اندر بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ہم اس کے اوپر گفتگو کر چکے ہیں, جو مسئلہ نمبر 34 کے عنوان سے اہل سنت پاک .com پہ اپلوڈڈ ہے, منافق کی نشانیاں, اس کی صفات کے حوالے سے. منافقین کے اوپر جو ہے وہ چند بڑی بڑی جو بھاری چیزیں تھیں, ان میں ٹاپ آف دا لسٹ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصی اطاعت تھی. یعنی آج ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں تو آپ ایز اے پرسنالٹی ہمارے سامنے موجود نہیں ہیں, بلکہ آپ کی تعلیمات کے اوپر ہم یہ سارے معاملات لے کے چل رہے ہوتے ہیں. ایون دنیا میں جو حکمران ہیں, سیاسی لیڈر ہیں, فوجی لیڈر ہیں, جب تک یہ زندہ ہوتے ہیں لوگ ان کو گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں, جب مر جاتے ہیں تو سارے وہ کوئی شہید جمہوریت بن جاتا ہے, کوئی شہید فلاں بن جاتا ہے, کوئی شہید فلاں بن جاتا ہے. مرنے کے بعد تو کسی کی عزت کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے, کیونکہ ایز اے پرسنالٹی سامنے موجود نہیں ہے نا, تو اس کی وہ چیزیں چھپی ہوئی ہیں, اور پھر انسان کی وہ جو اندر انسٹنکٹ ہے کہ یار یہ بھی, اس کے بھی دو ہاتھ ہیں, میرے بھی دو ہاتھ, اس کی بھی دو آنکھیں, میری بھی دو آنکھیں, میں اس کی اطاعت کیوں کروں؟ اس آزمائش سے تو ہمیں نہیں گزرنا پڑ رہا ایز فار ایز پروفٹ از کنسرنڈ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو ان کی پرسنالٹی اس وقت کتابوں کی شکل میں, کتاب و سنت کی تعلیمات کی شکل میں موجود ہے. لیکن اس وقت بڑا امتحان تھا کہ جب منافقین جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول نہیں مانتے تھے, پیغمبر نہیں مانتے تھے, بہرحال وہ اس وقت مسلمانوں کے دبدبے کی وجہ سے دب گئے, ان کو نظر تو یہ آتا تھا یہ بھی ہماری طرح کا ایک انسان ہی ہے. اب وہ فرق کہ بھی ان پر اللہ کی وحی نازل ہوتی ہے, اللہ کے پیغمبر ہیں, آن دا فیس آف ارتھ اللہ تعالیٰ کے ریپرزینٹیٹو ہیں, یہ چیزیں ان سے ساری اوور لک ہوئی تھیں. اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب بھی موقع ملتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دغا بازی کا معاملہ کیا کرتے تھے. تو ان کی طرف اس میں خصوصاً اشارہ کیا جا رہا ہے. انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ, سچے مومن تو صرف وہی ہیں جو ایمان لائیں اللہ پر اور اس کے رسول پر. وَإِذَا كَانُوا مَعَهُ عَلَىٰ أَمْرٍ جَامِعٍ لَمْ يَذْهَبُوا حَتَّى يَسْتَأْذِنُوا, اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان میں موجود ہوں
اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں کسی معاملے میں اجتماعی طور پر حکم دیں تو وہ بغیر اجازت کے وہاں سے نہ جائیں. یعنی آپ آرڈر کر رہے ہیں کہ یہ معاملہ کرنا ہے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھے بغیر اس مجلس کو نہ چھوڑیں. ظاہر ہے کہ آپ نے ایک پولیٹیکل موومنٹ لانچ کی تھی جو آئندہ چند سالوں میں تین براعظموں میں جس کی حکومت جانے والی تھی, تو وہ اگر ڈسپلن ہی لوز ہو جائے گا پھر معاملات کیسے چل سکتے. تو اجازت کے بغیر جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہاں سے نہ ہٹیں. ان الذین یستأذنونک اولئک الذین یؤمنون باللہ ورسولہ, بے شک وہ لوگ جو آپ سے اجازت لے کر وہ مجلس چھوڑتے ہیں وہی لوگ ہیں جو حقیقتاً اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. فَإِذَا اسْتَأْذَنُوكَ لِبَعْضِ شَأْنِهِمْ, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, ان میں سے اگر کوئی بعض اپنے کسی ذاتی کام کے معاملے میں آپ سے اجازت لے, فَذَلْ لِمَنْ شِئْتَ مِنْهُمْ, تو جس کے لیے آپ چاہیں آپ اس کو اجازت دے سکتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے تم جا سکتے ہو, لیکن اس میں یہ بات امپلائیڈ ہے کہ جس کو آپ اجازت دیں گے. اگر کوئی شخص کہتا ہے اپنی مجبوری ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس چیز کو زیادہ ضروری سمجھتے ہیں کہ اس کی اس وقت یہاں پر ضرورت ہے, پھر وہ اس کو اجازت کوئی نہیں ہے. جس کو آپ چاہیں, واستغفر لهم اللہ, اور آپ ان کے لیے مغفرت بھی طلب کیا کریں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے دعا بھی کیا کریں جو اہل ایمان ہیں, آپ کے مخلص ساتھی ہیں جنہوں نے تن من دھن آپ کے لیے جو ہے وہ وقف کیا ہوا ہے, آپ اپنی دعاؤں میں انہیں یاد رکھا کریں. ان اللہ غفور رحیم, بے شک اللہ تعالی بخشنے والا مہربان ہے. لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا, دیکھو مت بنا لیا کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پکارنے کو ایسا پکارنا جیسا کہ تم میں سے بعض بعض کو پکارتے ہیں. یعنی اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو کسی کام کے لیے بلا رہے ہیں تو یہ نہ سمجھو کہ کسی عام آدمی نے بلایا, یہاں تو 01 والا معاملہ ہے. اگر حکم پر لبائک نہیں کہو گے ایمان ختم ہو جائے گا. آپ کے پکارنے کو ایسا نہ ٹھہرا لو جس طرح آپس میں ایک دوسرے کو ٹھہراتے ہو. اس آیت میں نے ڈیٹیل گفتگو کرنی ہے, پہلے ان آیات کو کور کر لیں پھر انشاءاللہ اس کے اوپر ڈیٹیل سے گفتگو کریں گے. قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لواذا, اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ ان میں سے جو چپکے سے آڑ لے کر کھسک جاتے ہیں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک پبلک گیدرنگ ہے, ہزاروں کا مجمع ہے, کوئی کام اسائن کر رہے ہیں اور کچھ لوگ جو ہیں وہ آنکھ چرا کے تو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دیکھ رہے, اللہ تعالیٰ ہمارا ہے نبی نہیں دیکھ رہا, ہم تو دیکھ رہے ہیں نا, ہمارے تو علم میں ہے یہ کہ یہ جو اس قسم کی کم چوری کرتے ہیں بڑے خطرناک سخت قسم کا فتویٰ ہے. فلیحذر الذین یخالفون عن امری, بس ڈر جانا چاہیے ان لوگوں کو جو رسول اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں, ان تصیبہم فتنہ, کہ ان پر کوئی اللہ کی طرف سے آزمائش آ جائے, او یصیبہم عذاب علیم, یا ان پر اللہ تعالی کی طرف سے کوئی دردناک عذاب آ جائے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں. یہ سیم سورۃ الفرقان آیت نمبر, سورہ النور آیت نمبر 63 کو امام بخاری رحمہ اللہ تعالی نے جز رفع الیدین اپنی کتاب میں, جو لوگ رفع الیدین کے رد پر گھوڑوں کی دموں والی حدیث لے کے آتے ہیں جو کہ تشہد کے چیپٹر والی ہے, تو امام بخاری نے اس حدیث سے جو یہ رفع الیدین کا ترک ثابت کرتے ہیں ان کو کہا کہ تمہیں اللہ کے عذاب سے ڈر جانا چاہیے کہ رفع الیدین کی دشمنی تمہیں یہاں تک لے آئی ہے کہ تم رسول اللہ کی مخالفت پہ اتر آئے ہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور وہاں پر امام بخاری نے جز رفع الیدین میں اس آیت کو کوٹ کیا ہے, بس ڈر جانا چاہیے ان لوگوں کو جو اپنے بزرگ بابوں کی پیروی میں اپنے بابوں کو بجاتے بجاتے اپنا بیڑا غرق, ہو سکتا ہے جن بابوں کو بجا رہے ہیں ان کا بھی بیڑا غرق ہو چکا ہو, ہم تو نہیں آخرت ان کی جانتے کیا ہے, اپنا بیڑا غرق نہ کر لینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے ہوئے اپنے بزرگ بابوں کے نظریات کو بچاتے ہوئے. تو مسئلہ نمبر 70B میں نے رفع الیدین سے متعلق فرقہ وارانہ نظریات کا تحقیقی جائزہ اس میں میں نے اس کو کور بھی کیا تھا ورڈ بائی ورڈ, اور اس آیت کو کوٹ بھی کیا تھا امام بخاری کے ریفرنس سے. الا ان للہ ما فی السماوات والارض, آگاہ ہو جاؤ بے شک اللہ تعالیٰ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں, یعنی پوری کائنات کا مالک اللہ ہے. قد یعلم ما انتم علیہ, وہ خوب جانتا ہے جس حالت پہ تم ہو, ویوم یرجعون الیہ, اور جس دن تم اس کی طرف لٹائے جاؤ گے, فینبئہم بما عملوا, تو وہ تمہیں خبر دے دے گا جو کچھ تم نے دنیا میں اعمال کیے تھے. واللہ بکل شیء علیم, اور اللہ تعالیٰ ہر شے کا اپنے علم سے
احاطہ کیے ہوئے ہے۔ الحمدللہ ہماری سورۃ النور مکمل ہوئی، اور یہ بڑا ٹائم لگا اس کے مکمل ہونے میں، لیکن الحمدللہ اس سورت میں جتنے اہم مضامین تھے وہ تقاضا کرتے تھے کہ ہم ڈیٹیل کے ساتھ اس کے اوپر گفتگو کریں۔ اب مجھے نہیں لگتا کہ اگلی صورتوں میں اس ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکشن آئیں گی، باقی اللہ کی مرضی ہوتی ہے، پتہ کوئی نہیں ہوتا۔ بہرحال آج کے درس میں سورہ النور کی آیت نمبر جو 63 آئی ہے، اس کے کانٹیکسٹ میں مجھے کچھ امپورٹنٹ گفتگو کرنی ہے، خصوصاً اس دور کے اعتبار سے ڈیٹیل کے ساتھ۔ لیکن اس ڈیٹیل میں جانے سے پہلے ایک دفعہ دروشی پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سورۃ النور کی آیت نمبر 63 بڑی اہم آیت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پوری آیت تو ہم کور کر چکے ہیں، صرف اس کا پہلا پورشن جو ہے میں وہ ڈسکس کرنے جا رہا ہوں۔ لا تجعلوا دعاء الرسول، مت ٹھہرا لیا کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پکارنے کو، بینکم آپس میں، دعا بعضکم بعضا، جس طرح کہ تم ایک دوسرے کو پکارتے ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پکارنے کو ایسا شمار نہ کرنا جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو، یعنی آپ کے پکارنے پر اگر لبیک یا رسول اللہ نہ کہا تو ایمان کا بیڑا غرق۔ بالکل کلیئر کٹ، ایک یہ معنی اس کا، اور دوسرا معنی یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو پکارنا ہے اس پکارنے میں جو الفاظ کا چناؤ ہے وہ گستاخانہ نہیں ہونا چاہیے۔ جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو، یعنی ایک دوسرے کو بائی نیم بھی پکار لیتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یا محمد کہہ کر نہیں پکارنا بلکہ یا رسول اللہ کہہ کر پکارنا ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلاۃ تسلیما کثیرا کثیرا۔ تو یہ دو معنی ہیں اس کے، ان دونوں معنوں کے اوپر میں ان ڈیٹیل انشاءاللہ گفتگو کروں گا۔ اس میں جو پہلا معنی میں نے ڈسکس کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے امتی کو پکارنا، اس کو کوئی بھی امتی ہلکا نہ جانے۔ ظاہر ہے کہ یہ پرٹیکولرلی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب دنیا میں موجود تھے اور صحابہ کرام علی رضوان کے ساتھ آپ کے معاملات چل رہے تھے اور منافقین بھی بیچ میں گھسے ہوئے تھے، اس کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی حکم دیتے ہیں، کسی کو بلاتے ہیں، تو اب وہ اگر نماز بھی پڑھ رہا ہوگا نا تو نماز چھوڑ کر آ جائے گا۔ اس کانٹیکسٹ میں سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 24 ہے۔ یہ جو پہلا معنی میں نے ڈسکس کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو بلایا جانا ہے آپ کی طرف سے کسی امتی کو، یہ کس اعتبار سے بڑا اہم ہے؟ سورہ الانفال آیت نمبر 24، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا ایہا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول، اے ایمان والو فوراً لبیک کہا کرو، پکار سن لیا کرو جب اللہ اور اس کا رسول تمہیں پکارے، اذا دعاکم جب وہ تمہیں بلائیں، لما یحییکم اس دعوت کی طرف جو کہ تمہیں ہمیشہ کی زندگی دینے والی ہے، یعنی آخرت کی دعوت۔ وعلمو اور جان رکھو، ان اللہ یحول بین المرء وقلبی، بے شک اللہ تعالی جو ہے وہ خود حائل ہو جاتا ہے کسی بھی شخص کی سوچ اور اس کے دل کے درمیان، ولیعوذ باللہ تعالی، وانہ الیہ تحشرون، اور بے شک تمہیں اس کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے۔ یعنی ڈر جاؤ، اللہ تعالیٰ حائل ہو جائے گا اور تمہاری جو ہدایت ہے وہ گمراہی میں بھی بدل سکتی ہے اگر تم نے اللہ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت پر لبیک نہ کہا۔ یعنی تقدیر کے معاملے کو یہاں پہ ڈسکس کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ حائل ہو جاتا ہے خود سے انسان کی سوچ اور اس کے دل کے درمیان کہ انسان کو گمراہ کر دیا جائے۔ جو بندہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
پکار پر لبیک یا رسول اللہ نہیں کہتا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بھائیو اسی کانٹیکسٹ میں ایک بڑی اہم حدیث ہے صحیح بخاری کے اندر انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 4647. سیدنا ابو سعید بن المعلہ رضی اللہ تعالی عنہ وعلیہ السلام کے کانٹیکسٹ میں یہ صحابی کہتے ہیں کہ میں مسجد نبوی میں نماز پڑھ رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پاس ہی موجود تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے پکارا کسی کام کے لیے، تو میں نماز میں مشغول تھا، میں نے پہلے نماز مکمل کی اور پھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لبیک یا رسول اللہ یعنی کہ کہتے ہوئے حاضر ہوا. یہ لبیک یا رسول اللہ میں بار بار کسی مقصد کے لیے بول رہا ہوں، یہ آج کل ایک تحریک بریلوی مکتبہ فکر کی طرف سے اٹھائی گئی ہے اور ایک مولانا صاحب ہے خادم رضوی صاحب، ہمارے جہلم شہر میں بھی آیا کرتے تھے، 94-95 کی بات ہے، اس وقت ان کی داڑھی بھی کالی تھی، ان پہ فالج کا اٹیک بھی نہیں ہوا ہوا تھا، اس وقت ان میں اس طرح کی تکفیری سوچ نہیں پائی جاتی تھی، لیکن اب وہ اس وقت پریکٹیکلی آپ سمجھ لیں کہ بریلویوں کے حق نواز جھنگوی ثابت ہوئے ہوئے ہیں. جس طرح کے حق نواز جھنگوی صاحب جو ہے وہ ایک تکفیر کا مشن لے کر اٹھے دیوبند مکتبہ فکر میں اور کافی لوگوں کو انہوں نے ورگلایا، بالکل اسی مشن کے اوپر اس سے بھی چار ہاتھ آگے جو ہے وہ خادم رضوی صاحب اس وقت منظر عام پہ آئے ہیں. اور جس کا دل کرتا ہے نا جی وہ جس کے بارے میں ان کی سوچ آ جائے اس پہ گستاخ رسول کا فتویٰ اور واجب القتل اور جو کچھ ان کے دل میں آتا ہے وہ کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ گستاخ رسول کا فتویٰ جس پہ بھی لگا رہے ہیں وہ سب کے سب فتوے غلط ہیں. میں آج انشاءاللہ خادم رضوی صاحب کے ایمان کا بھی امتحان لوں گا، میں ان کے بڑے بزرگ بابوں جن کے مزارات کے اوپر یہ بیٹھ کے یہ اس طرح کی تقریریں کرتے ہیں کشف المعجوب کے حوالے سے اور باقی، میں ان بزرگ بابوں کا انشاءاللہ چٹا بٹا آج کھولوں گا اس حوالے سے، ان کی کتابوں میں جو عبارتیں لکھی ہیں پھر میں ان کے ایمان کا ٹیسٹ کروں گا کہ ہاں جی اب میں دیکھتا ہوں کہ خادم رضوی صاحب لبیک یا رسول اللہ کہتے ہیں کہ نہیں، یا کہتے ہیں لبیک علی بن عثمان حجویری یا لبیک چشتی رسول اللہ نعوذ باللہ من ذالک، ان بزرگوں کے اوپر لبائی کہتے ہیں یا اللہ کے نبی کی آواز کے اوپر لبائی کہتے ہیں گستاحانہ عبارتوں کے کانٹیکسٹ میں انشاءاللہ تعالی. تو یہ صحیح بخاری 4647 حدیث انٹرنیشنل نمبر کے مطابق ابو سعید کہتے ہیں میں نماز پڑھ رہا تھا مسجد نبوی میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پکارا، میں نے کہا میں نماز مکمل کر کے جاؤں، اور ظاہر ہے کہ نماز ہم بھی ہوتے تو شاید یہی کرتے، نماز مکمل کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ میں نے تمہیں بلایا تھا تم کیوں نہیں آئے فوراً. انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز پڑھ رہا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا تم نے اللہ کا یہ حکم نہیں سنا، سورۃ الانفال آیت نمبر 24، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پکار پر لبیک کہا کرو جبکہ وہ تمہیں پکارے. تو نماز چھوڑ کر آ جانا چاہیے تھا، امپلائڈ ہے اس کے اندر، یعنی آپ نے نہیں فرمایا کہ ٹھیک ہے تو نماز مکمل کر، نماز بھی چھوڑ دی جائے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پکار پر. برل اس حوالے سے وہ جو مشہور کیا ہوا ہے کہ ماں باپ بھی بلائیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بھی کچھ جھوٹی روایات مشہور کی ہیں کہ آپ نے فرمایا میری ماں مجھے بلا لیتی میں نماز توڑ کے آ جاتا، ان روایتوں کی کوئی صحت نہیں ہے، کوئی اصول محدثین پہ ثابت نہیں، یہ ایک الگ سے ایک ٹاپک ہے انشاءاللہ نفلی عبادت اور فرض عبادت کے حوالے سے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے تو چاہے فرض نماز ہے چاہے نفلی نماز ہے، جب بھی آپ پکاریں گے کسی کو تو فوراً نماز کو چھوڑ کر، میں یہ بھی نہیں کہتا کہ نماز توڑ کر، وہ آ کر وہیں سے نماز شروع کرے اس کی نماز کامل ہوگی کیونکہ وہ اللہ کے ایک حکم سے دوسرے حکم کی طرف جا رہا ہے انشاءاللہ تعالی. واللہ ورسولہ اعلم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں، یعنی میری ذاتی رائے تھی میں اس لیے یہ بات کر رہا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے یہ آیت نہیں سنی کہ جب اللہ اور اس کے رسول پکارے تو فوراً حاضر ہو جائے کرو. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی دل جوئی کے لیے فرمایا، یہ آپ کی عادت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی کو کسی معاملے میں تھوڑی ڈانٹ ڈپٹ کر دیا کرتے تھے پھر دل جوئی بھی فرمایا کرتے تھے. تو آپ نے فرمایا کہ اے ابو سعید میں مسجد سے باہر نکلتے ہوئے اور اس جگہ کو چھوڑتے ہوئے اس سے پہلے پہلے تمہیں قرآن حکیم کی سب سے عظیم سورت سکھاؤں گا، اعظم
سور فی القرآن، قرآن کی سب سے اعظم سورت سکھاؤں گا تمہیں اس ایریے سے باہر نکلتے ہوئے. خیر جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باہر نکلنے لگے تو اس صحابی نے ہاتھ پکڑ لیا، کہا یا رسول اللہ آپ نے مجھے کہا تھا مجھے اعظم سورت قرآن کی آپ سکھائیں گے، تو آپ مجھے سکھائیے، اپنا وعدہ پورا کیجئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ سورت ہے الحمدللہ رب العالمین، یعنی سورت الفاتحہ. اس کانٹیکسٹ میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ گفتگو کر چکا ہوں فاتحہ خلف الامام والے لیکچر میں، مسئلہ نمبر 84 میں. اب اس کے اوپر بھی بڑی ڈیٹیل گفتگو ہو سکتی تھی لیکن میں اس کو یہاں پہ سکپ کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی ہے اعظم سورت قرآن کی، اور یہی وہ ہے جو سورہ الحجر میں آیا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو 7 آیات بار بار پڑھی جانے والی، دہرائی جانے والی عطا فرمائی ہے. یہی وہ 7 آیات ہیں. تو اب یہاں پر دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ اعظم سورہ بقرہ کو نہیں کہا، آگے سورہ فاتحہ جو ہے اس کا والیوم آپ دیکھیں ایک صفحے کی ہے اور سورۃ البقرہ 250 سپاروں پہ پھیلی ہوئی ہے. تو اعظم کا مطلب پھر ہوا عظمت والی چیز، اس سے مراد تعداد کا زیادہ ہونا نہیں ہے، ورنہ اس کی آیات تو 200 سے بھی زیادہ ہیں. لہذا یہی جو خصوصاً ہمارے انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں ہر مکتبہ فکر کہتا ہے جی ہماری جو تعداد چونکہ زیادہ ہے اس لیے جو ہے وہ سواد اعظم ہم ہیں، تو یہ سواد اعظم سے مراد عظمت والا گروہ ہے، نہ کہ تعداد میں زیادہ ہونا. ورنہ ابراہیم علیہ السلام تو اکیلے ہی پوری امت تھے، سورۃ النحل میں آیا ان کے ساتھ کتنے لوگ تھے؟ مولا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے ساتھ صرف 72 لوگ تھے، تو مولا حسین کے حق پر نہیں تھے؟ تو سواد اعظم تو اس وقت یزیدی پارٹی اور بنو امیہ تھی، وہ مولا حسین تو سواد اعظم نہیں تھے، ان کے ساتھ تو صرف 72 لوگ تھے جان نثار. تو یہ تعداد کا زیادہ ہونا سواد اعظم نہیں ہے، عظمت والا گروہ چاہے تعداد میں تھوڑے ہی ہوں. یہ بھی میں نے ساتھ ساتھ ان کا جو یہ معاملہ جو دماغ میں شیطان کی طرف سے کیڑے ڈال دیے گئے نا، میں ساتھ ساتھ کلیئر کرتا ہوں. اور مجھے بھی کل ایک بھائی کہہ رہے تھے کہ جی وہ آپ کا انداز تھوڑا سخت ہو جاتا ہے. میرے بھائی میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں جن ایشوز کو ڈسکس کرتا ہوں ان ایشوز کی ریکوائرمنٹ ہی انداز کا سخت ہونا ہے. آپ میرا دروشی والا لیکچر سن لینا مسئلہ نمبر 56، تو بڑا میٹھا لیکچر ہے، 2.5 گھنٹے کا، کوئی سختی نہیں آپ کو نظر آئے گی، کیونکہ درود شریف کے جب فضائل بیان ہو رہے ہیں اس میں کون سی سختی نظر آئے گی، الا یہ کہ وہاں پہ اگر کسی نے کوئی غلط حرکت کی ہوئی ہے. اور درود ابراہیمی پڑھنے کو مفتی احمد جارحا نعیمی صاحب نے لکھا ہے کہ گناہ ہے، تو جو بندہ درود ابراہیمی پڑھنے کو گناہ کہے گا تو پھر اس کی کلاس تو ہم لیں گے نا، پھر ہمارے ایمان کا تقاضا نہیں ہے، خود تو یہ سب کے اوپر فتوے لگاتے ہیں تو پھر یہ بھی اپنے لیے بھی وہ فتوے برداشت کرے نا. اس طریقے سے صبح شام کے اذکار اور اس طریقے سے سورتوں کے فضائل کے اوپر میری کو 7-8 گھنٹے کی گفتگو ہے، مثلا نمبر 111 اے بی سی، 112 اے بی سی، میٹھی میٹھی گفتگو ہے. لیکن اب یہ جب اس طرح کے معاملات ہوں گے تو کڑوی باتیں ہوں گی، اس کی ریکوائرمنٹ ہے. میں اسی لیے کہتا ہوں کہ مجھ سے آپ وہ کام میٹھی میٹھی گفتگو والا بہت کر رہے ہیں، 10 سال ہم بھی کرتے رہے، سبز پگڑی میں نے بھی باندھی رکھی ہے. میرے بھائیوں یہ سارے کام ہمیں آتے ہیں، تبلیغی جماعت کے ساتھ بھی رہے ہیں. میٹھی میٹھی گفتگو ہو سکتی ہے جب ٹاپک میٹھے میٹھے ہوں گے، تو پھر ہومیوپیتھک دوائی بھی دی جا سکتی ہے آپ کو اور دوسری دوائی بھی. لیکن میرا کام اس وقت میرے بھائیو ہے سرجن والا. سرجن کی مجبوری یہ ہے کہ پینڈکس پھٹنے والا ہے اور بندے کی موت آ جانی ہے، امام کی موت ہو جانی ہے اگر اس نے چیرا نہ لگایا، تو بیوشی کا ٹیکا بھی لگے گا اور چیرا بھی لگے گا. تو سرجن کا کام کبھی بھی میٹھا میٹھا نہیں ہوتا، وہ کڑوا کڑوا ہی ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ جو ہے وہ اگلی زندگی وابستہ ہوتی ہے. لہذا مجھے آپ جو ہے وہ اس روحانی ڈاکٹر کے پوائنٹ آف ویو سے ایک سرجن، روحانی سرجن کے طور پہ ایکسپٹ کریں اور یہ چیروں کے لیے تیار رہا کریں. میرے ٹاپکس وہی ہیں، اور پھر جو کہتے ہیں وہ ٹاپکس اس ٹاپک کے اوپر تو لاکھوں مبلغین ہیں، ہزاروں بھی نہیں، لیکن جس ٹاپک میں ہم ڈسکشن کر رہے ہیں اس کے اوپر آپ کو شاید، مجھے تو ابھی تک کوئی اس طرح کا بندہ نہیں ملا کہ جو فرقہ واریت کی لانت سے بالاتر ہو کر ہر کنٹروورشل ایشو کو ڈسکس کرے. تو ظاہر ہے پھر اس کی ریکوائرمنٹ بھی پھر وہ طارق جمیل صاحب والا سٹائل نہیں ہوگا یا کوکب نرانی صاحب والا سٹائل نہیں ہوگا، یہ تو پھر سٹائل ہوگا ظاہر ہے کہ ایک ہاتھ میں علم کا میدان ہے اور علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے. لیکن ہمارے ملک کا المیہ کیا ہے کہ یہاں پہ ہے وہ یہ ہمیں یہ کہہ رہے ہوتے ہیں زبان حال سے کہ جذبات کے میدان میں علم کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے. یہ سارے جذبات کے میدان کے تو کہتے ہیں علم کول ہی رکھو، علم بس کریو یار، انہوں پتہ علم ساڑی موت ہے، اس واسطے علم دی گل نہ ساڈے نال کریو. تو میں ان کو کہتا ہوں کہ یہ ہمیں زبان حال سے یعنی اپنے گیٹ اپ سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جذبات کے میدان میں علم کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے، یہ اپنا علم کتاب و سنت کا اپنے پاس رکھیں، نعوذ باللہ من ذالک. تو یہ سواد اعظم والا مسئلہ بھی میں نے کلیئر کر دیا. اب میرے بھائیو جو دوسرا مطلب ہے،
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارنا اس میں ایسے الفاظ استعمال نہ کیے جائیں جو کہ توہین آمیز ہو. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر پکارا جائے، یا محمد نہ کہا جائے. یعنی صحابہ اکرام علیہ رضوان کو یہ تعلیم دی جا رہی ہے اسی آیت سورہ النور آیت نمبر 63 کے کانٹیکسٹ میں اور سورۃ الانفال آیت نمبر 24 کے کانٹیکسٹ میں. تو صحابہ اکرام علیہ رضوان اس حوالے سے بڑی احتیاط کیا کرتے تھے، اور اس کانٹیکسٹ میں ایک بڑی رقت انگیز حدیث ہے، اور وہ حدیث جو ہے وہ تختہ مشک بنی ہوئی ہے. ہر مکتبہ فکر اس حدیث کو بیان کرتے ہوئے اپنا معاملہ سیدھا کرنے کی کوشش کرتا ہے. آج کل بھی ایک وہ رافدیوں کی طرف سے، اہل تشیع تو نہیں میں کہوں گا، رافدیوں کی طرف سے ایک فتنہ، وہ اللہ یاری صاحب ہیں ایک امریکہ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ خلفائے راشدین کے بارے میں بڑی یعنی کہ روڈ لینگویج استعمال کرتے ہیں، اور انہوں نے بھی اس حدیث کو تختہ مشق بنایا ہے. حالانکہ حدیث اگر پوری بیان کریں تو اس حدیث کے اندر ہی ہمارا جواب موجود ہے. ہاں البتہ جہاں تک معاملہ ہے معاویہ ابن ابی سفیان کا، یا مغیرہ ابن شعبہ کا، یا عمر ابن عاص کا، یا بسر بن ابی ارطاح کا رضی اللہ عنہم اجمعین، ان کی جو غلطیاں ہم ان کا کوئی دفاع کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ ملوکیت ہیں اور ان کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی سخت گفتگو اس حوالے سے موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان ساری چیزوں کو کنڈیم فرمایا، اور اس پہ میں نے یہ اپنا ایٹم بم ریسرچ پیپر بھی لکھ دیا ہے. یہ بائی چانس ہی بات آ گئی. یہ 200 احادیث کے اوپر مشتمل ہے، 72 کے ٹائٹل سے، واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر، 72 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں، 72 کے ٹائٹل سے 200 احادیث میں نے اہل سنت کی کتابوں سے جمع کی ہیں، جنگ جمل، صفین، نہروان اور کربلا کے پس منظر، شہادت عثمان رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام کے حوالے سے، اور یہ سارے ٹاپکس یہ اہل سنت پاک ڈاٹ کام پہ آپ کو مل جائے گا. اس کا لیٹسٹ ورژن بھی آنے والا ہے انشاءاللہ تعالی، عربی میں بھی ہے، ہندی میں بھی ہے، اردو میں بھی ہے، اور انگلش میں بھی، انٹرنیشنل پمفلٹ ہے. جسے شوق ہو تو یہ ہے سنیت کا مقدمہ. ہم خلفائے راشدین کا دفاع کرنے والے ہیں، ملوکیت کا کوئی دفاع کرنے والے نہیں، سوائے اس کے کہ ہم ان پر لعنت کرنے کو جائز نہیں سمجھتے. باقی وہ اللہ کے پاس چلے گئے، اللہ تعالیٰ جانے اور ان کا معاملہ جانے، وہ خود اپنے اعمال کا حساب و کتاب دینے والے ہیں، ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. تو یہ وہ حدیث صحیح بخاری کی انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4845 ہے، اور امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے سورہ الحجرات کے جو تفسیر والے چیپٹر میں اس کو حدیث کو لیا ہے، کتاب التفسیر چیپٹر کے اندر 4845، اور الفاظ دیکھیں کتنے زبردست ہیں. ابن ابی ملائکہ تعبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و رحمہ اللہ تعالیٰ علیہ السلام کہتے ہیں، قریب تھا اس مخلوق کے دو بہترین لوگ برباد ہو جاتے جبکہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور اپنی آوازوں کو بلند کر دیا. اور وہ دو لوگ کون؟ سیدنا ابو بکر اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہما وعلیہم السلام. ابن ابی ملائکہ کہتے ہیں یہ دونوں تباہ و برباد ہونے والے تھے جو کچھ ان سے ہو گیا انجانے میں. پھر انہوں نے آگے حدیث بیان کی، صحیح بخاری 4845، اور یہ بیان کی حضرت ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نواسے عبداللہ ابن زبیر سے، جو خود صحابی بھی ہیں، سیدہ عائشہ کے بھانجے ہیں، اسما بنت ابی بکر کے بیٹے ہیں اور سیدنا زبیر کے بیٹے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ ہوا یوں کہ بنو تمیم جو ہے ان کا کوئی وفد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اسلام قبول کیا. آپ کی یہ مبارک عادت تھی کہ جب بھی کوئی نیا وفد آتا تھا اسلام قبول کرتا تھا، ان میں سے کسی ایک کو ان کا امیر مقرر کیا جاتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشورہ مانگا، سیدنا ابو بکر نے مشورہ دیا کہ اس شخص کو امیر بنایا جائے. حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ یہ بہتر نہیں ہے، یہ بہتر ہے. تو حضرت ابو بکر نے کہا کہ عمر تم ہر معاملے میں میری مخالفت کرتے ہو. ابو بکر اور عمر آپس میں الجھ پڑے بشری تقاضے کے تحت. ہمارا کوئی رافضیوں کی طرح معصومیت کا عقیدہ نہیں ہے، ہم صحابہ کو معصوم نہیں سمجھتے، انسان تھے، غلطی ہو سکتی ہے. تو آپس میں الجھ پڑے اور ان کی آوازیں بلند ہو گئیں. تو اس موقع کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم میں حکم نازل فرما دیا سورۃ الحجرات میں، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. اے ایمان والو، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سے اپنی آواز کو بلند مت کرو. اور یہی آیت ہیڈنگ ہے اس حدیث کی امام بخاری نے بنائی، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے سارے اعمال برباد کر دیے جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو. ولیعوذ باللہ تعالی. یعنی خبر ہو تو انسان کو توبہ کی بھی توفیق مل جاتی ہے.
تمہیں توبہ کی توفیق بھی نہیں ملے گی اگر انجانے میں. اب دیکھیں انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں کی, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں آپس میں اونچی آواز سے گفتگو کی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے اعمال بھی برباد ہو جائیں گے. یہ کس کو کہا گیا؟ ابو بکر و عمر کو. باقی لوگ کس کھاتے میں؟ اب مجھے بتائیے, جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے اپنی آواز کو بلند کرے اس کے تو اعمال اکارت ہو جائیں گے, اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کتاب و سنت کے اندر صحیح الاسناد احادیث کے اندر آئی ہیں ان کے مقابلے پر اپنے بزرگ بابوں کو بڑھا چڑھا کر پیش کرے اور کہ جی آنی دیسان لکھی ہیں نے بخاری جرف الیدین علیہ پر ہوتے ہی رہن دیو, ساڑھے بزرگان کا طریقہ نہیں ہے, اس کے اعمال برباد نہیں ہوں گے, وہ اپنی آخرت کی فکر نہ کرے, اس کے اندر امپلائیڈ ہے. یہ اس سے بڑا جرم ہے, یہ بدرجہ اولا جرم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی حکم کے مقابلے پر کسی اور کے حکم کو, آپ کی بات کے مقابلے پر کسی کی بات کو فوقیت دینا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے آواز بلند کرنا, اس سے یہ بڑا جرم ہے بات پر کسی اور کی بات کو ترجیح دینا. اسی حدیث کے الفاظ ہیں, ابن ابی ملائکہ کہتے ہیں کہ ابن زبیر نے مجھ سے یہ بیان کیا کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو سیدنا عمر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے اتنی پست آواز میں بولا کرتے تھے کہ آپ کو سنائی نہیں دیتی تھی, اور آپ کہتے تھے عمر اونچا بولو مجھے تمہاری آواز نہیں آ رہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی آواز کو پست رکھا کرتے. پھر اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحجرات میں آیات نازل فرمائی, بے شک وہ لوگ ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ, بے شک وہ لوگ جو اپنی آوازوں کو پست رکھتے ہیں رسول اللہ کے حضور, انہی لوگوں کے دلوں کو اللہ نے تقوی کے لیے چن لیا ہے. تقوی کا لٹمس ٹیسٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادب اور احترام. تو اللہ تعالیٰ نے ان ہستیوں کو اس اعتبار سے انڈورس بھی کر دیا جب انہوں نے اپنی اصلاح کر لی. سیدنا عمر اونچے ہی نہیں بولا کرتے تھے, اب یہ بھی اس حدیث کے اندر الفاظ موجود ہے, اسی کے اندر ہی ان کا رجوع بھی موجود ہے. لہٰذا یہ جو بعض رافضی سیدنا عمر کے اوپر فتویٰ لگاتے ہیں, باقی رہا حدیث قطاس والا ایشو, اس پہ میں الگ سے 3 گھنٹے کا لیکچر دے چکا ہوں, مسئلہ نمبر 55B حدیث قطاس کے اوپر, وصی رسول کون ہے اور حدیث قطاس کا تحقیقی جائزہ اہل سنت پاک .com پہ جس سے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتے ہیں. اسی کانٹیکسٹ میں سیدنا مولا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے حوالے سے ہی, چونکہ ان کے اوپر ہی زیادہ اٹیک کیا جاتا ہے, تو صحیح بخاری میں 470 نمبر حدیث ہے 470 کہ سیدنا عمر کے دور خلافت کے اندر دو بندے مسجد نبوی میں آپس میں گفتگو کر رہے تھے, ان کی آوازیں بلند ہو گئیں. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو دنیا سے جا چکے ہیں, لیکن مسجد نبوی شریف کے ساتھ متصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے, اس کا حصہ نہیں ہے حجرہ عائشہ کے اندر. اب وہ بائی چانس اندر آگئی ہوئی ہے, وہ ایک الگ سے معاملہ ہے. مسئلہ نمبر 27 میں نے ایڈریس کیا یہ گنبد خضرا کا مسئلہ, مزارات کا, قبروں کا, مسجد نبوی کا. تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان دونوں کو بلایا اور کہا کہ تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ کہنے لگے جی ہم طائف سے آئے ہیں امیر المومنین. تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر تم یہاں کے لوکل شہری ہوتے نا مدینے کے, تو میں تمہیں درے بھی مرواتا کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں اپنی آوازوں کو بلند کر رہے ہو. تو اس حدیث کے تحت پوری امت کا اجماع ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے پاس کوئی شخص اونچی آواز میں اپنی آواز بلند نہیں کر سکتا. یہ بالکل اس طریقے سے گستاخی ہے جس طرح کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی زندگی میں. آج بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہے, لیکن دنیاوی زندگی کے ساتھ نہیں, آخرت کی زندگی کے ساتھ اسی قبر مبارک میں. اور وہ حیات النبی کے اوپر میں نے مسئلہ نمبر 5 بڑی ڈیٹیل سے ریکارڈ کروا دیا ہے. تمام فرقوں کی جو جو غلطیاں تھیں میں نے بیان کی ہیں, اور صحیح حیات النبی کا جو عقیدہ ہے میں نے اس کے اندر بیان کیا ہے مسئلہ نمبر 5 میں. بعض صحابہ کرام نے مردوان جو ہے وہ یا رسول اللہ سے ہی پکارا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی, جب بھی پکارنا ہوتا تھا قبر رسول پر حاضری کے وقت. المصنف ابن ابی شیبہ میں صحیح سند کے ساتھ انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 11793 نمبر اثر ہے, اور یہ اثر الموتا امام مالک میں بھی موجود ہے, فضل الصلاۃ علی النبی میں بھی موجود ہے, سنن الکبریٰ البیہقی کے اندر بھی موجود ہے, 4 کتابوں کے اندر. اور المصنف ابن ابی شیبہ میں ہے 11793 کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کبھی بھی سفر پر جاتے یا واپس آتے, پہلے مسجد نبوی میں 2 نفل پڑھتے, اس کے بعد قبر رسول پر حاضر ہو کر عرض کرتے السلام علیکہ یا رسول اللہ, پھر کہتے السلام علیکہ یا ابا بکر, سیدنا ابو بکر کی قبر پر, اور پھر سیدنا عمر کی قبر پہ آ کر کہتے السلام علیکہ یا ابتا السلام علیکہ یا عمر, اے میرے باپ آپ پر سلامتی ہو, اے عمر آپ پر سلامتی ہو.
تو یہ السلام علیکہ یا رسول اللہ یہ درود شریف صحابہ سے ثابت ہے لیکن قبر رسول کے اوپر پڑھا کرتے تھے. یہاں سے بھی اگر کوئی پڑھتا ہے اس کے پیچھے کوئی بد عقیدگی نہیں ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, ہم نماز میں تو سارے پڑھتے ہیں. السلام علیکہ ایوہ النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ, صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, بخاری میں 6230 مسلم میں 897 نمبر, کہ جب تم پڑھو گے السلام علیکہ ایوہ النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, تو اللہ تعالیٰ زمین و آسمان میں ہر نیک بندے تک تمہارا سلام پہنچا دے گا. ہمارا سلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ رہا ہے. یہ نماز میں ہم انشائیہ پڑھتے ہیں, اس پہ اتفاق ہے, یہ کوئی سٹوری نہیں ہے. یہ بالکل جھوٹ بولا گیا کہ شب معراج کی کوئی گفتگو ہے, اور یہ سیوتی صاحب کے حوالے سے بھی مشہور کیا گیا, اور اگر انہوں نے بھی کہا ہے تو کوئی اس کے اوپر حدیث نہیں ہے. یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشہد جو ہے وہ اسی حدیث کے اندر آتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح تعلیم فرماتے تھے جس طرح قرآن کی آیات. یہ کوئی شب معراج کی گفتگو نہیں ہے, یہ انشائیہ ہے. ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی پکار رہے ہوتے ہیں السلام علیکہ یا رسول اللہ یا السلام علیکہ یا نبی اللہ یا السلام علیکہ ایھا النبی, لیکن اس کے اندر الفاظ ہے تمہارا سلام پہنچا دے گا اللہ تعالیٰ. حاضر و ناظر والا عقیدہ جو گھڑ لیا اس میں سے اور کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود وہاں پہ آ جاتے ہیں یا موجود ہیں سن رہے ہیں, یہ عقیدہ اس کے اندر کہاں لکھا ہوا ہے جس سے آپ حاضر و ناظر ثابت کر رہے ہیں؟ مسئلہ نمبر 7 میرا حاضر و ناظر کے اوپر 2 گھنٹے کا ڈیٹیل موجود ہے, ان کے سارے جھوٹے جتنے وسوسے ہیں میں نے ان کا جواب دیا ہے الحمدللہ, تو آج ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. تو بہرحال یہ ہم السلام علیکہ یا رسول اللہ پڑھنے کے قائل ہیں, لیکن جہاں جہاں پر تعلیم کیا گیا قبر رسول پہ پڑھیں. یہاں پہ بھی اگر پڑھنا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں جو صحیح عقیدہ ہے اس کو رکھتے ہوئے پڑھیں. باقی جو اذان کے ساتھ ایڈ کر دیا ہے اور دعوت اسلامی والوں نے اب اقامت کے ساتھ ایڈ کر دیا ہے, یہ میرے بھائیوں کون سا عشق رسول ہو رہا ہے؟ یعنی آپ ایک چیز دین میں خود داخل کرتے ہیں اور جو نہیں کر رہا ہوتا اس کو آپ جو ہے وہ گستاخی کے فتوے لگاتے ہیں. تو میں اب ان سے پوچھتا ہوں, سب سے بڑے گستاخ عبداللہ بن عمر تھے ان کی ڈاکٹرائن کے اندر. سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے بارے میں جامعہ ترمذی میں حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2738 2738, ان کی موجودگی میں کسی کو چھینک آئی اس نے پڑھ دیا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ, اللہ کا شکر ہے اور سلامتی ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. اب اس میں کوئی جرم والی بات ہے؟ تو عبداللہ بن عمر نے فرمایا رضی اللہ تعالی عنہما وعلیہم السلام کہ میں بھی کہتا ہوں الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ, یعنی وہی آج کے دور میں کہ میرے بریلوی بھائیوں میں بھی قائل ہوں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کا, لیکن عبداللہ بن عمر نے کہا یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم نہیں فرمایا, صرف کہو الحمدللہ یا الحمدللہ علی کل حال. تو میں بھی کہتا ہوں میرے بریلوی بھائیوں عبداللہ بن عمر کے بیاب پہ آج اگر زندہ ہوتے تو آپ کو سمجھاتے کہ ہم بھی قائل ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کے, نماز میں پڑھو قبر رسول پہ جا کے پڑھو, لیکن اذان کے ساتھ جو ایڈ کر دیا ہوا ہے یہ اسی طریقے سے ہے جس طرح چھینک کے ساتھ اس نے ایڈ کیا تو ٹوک دیا گیا. اب یہ بدعت کا ٹاپک اتنا بڑا ٹاپک ہے کہ 5 گھنٹے میں نے اسے کور کیا ہے, مسئلہ نمبر 75 اے اور بی. کوئی ٹاپک تو جناب کوئی نہ لو تو وہ لیکچر چار چار پانچ پانچ گھنٹے تھے, پھر کہتے ہیں 2 منٹ ہی, 2 منٹ تو صرف جائز ناجائز ہی دسیا جا سکتا ہے نا, 5-5 گھنٹے جتنے جناب جہاں پہ لوگوں نے 11ویں کے ثبوت پہ 1500 صفحوں کی کتاب لکھی ہو سائم چشتی صاحب نے, تو وہ آپ کو 1500 صفحوں کے بسوزوں کا جواب 5 منٹ میں تو نہیں دیا جا سکتا. تو لمبی جب جتنا کھلارا پائے ہیں اتنا ہی پھر کھلارے کو سمیٹنے کے لیے بھی تو زیادہ وقت کی ضرورت ہوتی ہے, اسی لیے میں پھر مختصر جواب دیتا ہوں لوگوں کو کہ میرا لیکچر سنیں, فون پہ لمبی بحثیں میرے ساتھ نہ کریں. تو انہوں نے کہا میں بھی پڑھتا ہوں الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ, یعنی ابن عمر کو بھی یہ یعنی خود بھی ان کو فکر پڑی کہ میرے گستاخی کا فتوا نہ لاتے تو میں کہ بھائی میں قائل ہاں لیکن ایتھے نہیں تعلیم فرمایا. ٹھیک ہے, اب لگائیں فتوا ذرا ابن عمر کے اوپر کہ جی مطلب وہ اگر دروشی بھی پڑھا کو گناہ کا کام کیا تو ابن عمر کو بھی جواب دیں. میں سے پوچھتا ہوں کہ جو عید کی نماز ہے اس کے ساتھ اذان اور اقامت کیوں نہیں دیتے ہمارے بریلوی بھائی؟ کیا اذان دینا گناہ کا کام ہے؟ کہیں گے جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم نہیں فرمایا. نہیں, آپ کا تو کرائٹیریا نہیں تعلیم ہوا. آپ کہتے ہیں جو نیکی کا کام جس وقت جدھر چاہو قبر کے اوپر کھڑے ہو کے اذان دینا شروع کر دو. آپ اذان جو ہے وہ جنازے کے ساتھ بھی شروع کروائیں, آپ عید کے ساتھ بھی شروع کروائیں, کیونکہ اذان تو نیکی کا کام ہے. اور بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ اذان کی آواز کی وجہ سے شیطان کی ہوا نکل جاتی ہے اور وہ کتنے میل دور بھاگ جاتا ہے. تو جو لوگ بےچارے پڑھتے عید کی نماز ہے سال کے بعد نکلتے ہیں, ان کے لیے تو زیادہ ضروری ہے کہ عید کی 2 اذانیں آپ شروع کروائیں. اب یہ نا ہمیں ہمارے والا کرائٹیریا نہ بتائیں کہ جی تعلیم نہیں فرمایا, تو ہم بھی یہی کہہ رہے ہوتے ہیں. تو گستاخی کے فتوے یہ لوگ لگاتے ہیں کہ جی تعلیم نہیں فرمایا تو کیا ہوا, گناہ کا کام ہے؟ تو یہ اب آپ دیکھ لیں ابن عمر نے کیا فرمایا کہ میں بھی قائل ہوں لیکن یہاں پر نہیں. ہاں نماز اذان کے بعد آپ درود شریف پڑھیں, وہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, مسلم میں ڈیٹیل کے ساتھ ہے, جس نے اذان کا جواب دیا اس کے بعد درود شریف پڑھا اور پھر الوسیلہ والی دعا مانگی
تو میری شفاعت اس کے لیے حلال ہو جائے گی. بالکل اذان کے بعد پڑھیں, لیکن درود شریف ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی کے کانٹیکسٹ میں بخاری اور مسلم میں اسی آیت سورہ الاحزاب 56 نمبر آیت کے کانٹیکسٹ میں درود ابراہیمی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا ہے. کہتے ہیں جی ناقص ہے, سلام کوئی نہیں ہے, اور سلام تو نماز کے اندر السلام علیکم ایھا النبی آ گیا نا. جہاں درود کی باری آتی ہے, یہ مسلم شریف میں حدیث ہے, جو جس نے ایک دفعہ درود پڑھا اسے 10 نیکیاں ملیں گی, 10 گناہ معاف ہوں گے, 10 درجات بلند ہوں گے. اس میں تو درود شریف کا ذکر ہے, سلام کا ذکر تو نہیں ہے. تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی امت کو ناقص تعلیم دے رہے ہیں, صرف درود ہی کہہ رہے ہیں؟ تو مسئلہ نمبر 56 کے اندر میں نے یہ سارے وسوسے الحمدللہ سیٹل کر دیے ہیں, جتنے یہ جھوٹے پروپوگنڈے انہوں نے کیے تھے, کیونکہ دائیں کلو ٹیڈ نہیں چھپے ہوتے. میں آپ 31 سال تک بریلوی رہے, منہ پتا ہے کہ اسی کس طرح لوگوں نے دھوکھا دیں دے سا, ٹھیک ہے نا. تو اللہ تعالیٰ جب ہدایت دی تو بات سمجھ آ گئی کہ یہ بریلوی ہو, دیوبندی ہو, اہل حدیث ہو, اہل تشیع ہو, ساروں کے مولوی پورا پورا حصہ ڈال رہے ہیں اپنی پبلک کو دھوکہ دینے کے لیے, اپنے فرقے کو بچانے کے لیے. میں کسی ایک گروہ کو سپورٹ نہیں کرتا, آپ کو پتا ہے. اس کی وجہ سے الحمدللہ سب کی گالیاں کھانی پڑتی ہیں, اور میرے نام مال میں کتنی نیکیاں جمع ہو جاتی ہیں جب سارے مولوی میرے خلاف اس طرح کی فتوی بازی کرتے ہیں. اچھا میرے بھائیو, یہ جو یا محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ کرام سے ثابت بھی ہے, صحیح مسلم کے اندر حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 7522 کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ شریف آئے تو جو بنو نجار تھے, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ننہال کا خاندان تھا عبد المطلب کا, تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی استقبال کے لیے خصوصاً باہر آئے. ویسے تو سارے لوگ آئے, لیکن یہ خصوصاً ان کی عورتیں جو ہیں وہ گھروں کے چھتوں کے اوپر چڑھ گئیں, صحیح مسلم میں آتا ہے 7522 نمبر حدیث میں, اور ان کی جو بچے ہیں وہ گلیوں کے اندر آ گئے اور انہوں نے نعرہ لگایا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو یہ نعرہ انہوں نے لگایا, اور اس میں یا محمد کے ساتھ یا رسول اللہ بھی کہا. لیکن ظاہر ہے کہ یہ تو مدینہ شریف ہجرت کے وقت تھا, سورۃ الحجرات تو بعد میں نازل ہوئی ہے, بعد میں ظاہر ہے کہ کسی نے پھر اس طرح کے الفاظ نہیں استعمال کیے ہوں گے. اسی طریقے سے جو لبیک یا رسول اللہ ہے, یہ لفظ بھی غلط بولا جاتا ہے, یہ لفظ ہے لبیک یا رسول اللہ. دیکھو یہ نعرے لگا رہے ہیں لیکن یہ ان کو نعرہ ہی نہیں صحیح سکھا رہے, جیسے وہ سیدی مرشدی یا نبی یا نبی, بالکل الٹا نعرہ ہے. سید کہتے ہیں غلام کو, یہ لفظ ہے سیدی مرشدی, زیر ہے یا کے نیچے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مرشد ہیں, ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرشد ہیں, آپ نے ہمیں رشد و ہدایت دی. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سید ہیں, آقا ہیں, مولا ہیں, اور ہم آپ کے سید ہیں, زبر کے ساتھ آپ کے غلام ہیں. تو نعرے سیدی مرشدی, اور لفظ ہے سیدی مرشدی. اسی طریقے سے لبیک یا رسول اللہ, یہ لفظ غلط ہے, لبیک یا رسول اللہ. ویسے لفظ ہوتا ہے رسول اللہ, لیکن یا آ جائے گا تو لام کے اوپر پیش زبر میں بدل جائے گی عربی لنگوسٹک کے پوائنٹ آف ویو سے, لبیک یا رسول اللہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں موجود تھے, صحابہ کرام یہی رسپانس کیا کرتے تھے. صحیح بخاری میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 128, صحیح مسلم میں 148 ہے, معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹھ کے پیچھے سوار تھے, سواری کے اوپر آپ نے کہا معاذ, انہوں نے کہا لبیک یا رسول اللہ, یا رسول اللہ میں حاضر ہوں. اس طرح کے اور بھی کئی صحابہ سے موجود ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کے اوپر لبیک کہا کرتے تھے. یہ لفظ کے ساتھ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, اس لبیک یا رسول اللہ کے الفاظ کے پیچھے اگر کوئی بدنیتی مبنی نہ ہو, اور یہ لبیک اللہم لبیک کے مقابلے پر نہ گھڑا گیا ہو اگر, ٹھیک ہے نا جی, عطائی اور اس کے مستقل بذات اور ذاتی کے فرق کے ساتھ نہ, یہ اگر کسی کے پیچھے بدعقیدگی ہے اس کو میں کوئی صحیح نہیں کہہ رہا. لبیک یا حسین بھی کوئی محبت کے اندر کہتا ہے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن اس سے اگر یہ وہ عقیدہ گھڑتا ہے کہ وہ حاضر و ناظر ہے یا ان کو مدد کے لیے پکار رہا ہے, تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صراحتاً توہین اور گستاخی ہے. میں انشاءاللہ تعالی ثابت کروں گا آج بخاری اور مسلم کے حوالے سے, پھر میں خادم رضوی صاحب کا لٹمس ٹیسٹ بھی لینے لگوں انشاءاللہ تعالی آج ان کے بزرگوں کی کتابوں کے حوالے سے بھی. اور یہ لوگ اس حال پہ جا چکے ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ جی یا رسول اللہ کہنا چاہیے, ہم بھی کہتے ہیں یا محمد کہنا گستاخی, ہم کہتے ہیں بالکل گستاخی ہے, لیکن یہ ہمارے حوالے سے گستاخی ہے. لیکن انہوں نے پابندی اللہ کے اوپر بھی لگا دی ہوئی ہے. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو سن لیں, باقی ان کے علماء کو, کہتے ہیں جی دیکھو جی اللہ نے بھی کبھی یا محمد نہیں کہا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم,
یعنی وہ کہتے ہیں کہ اللہ بھی اگر کہہ دے گا نا نعوذ باللہ گستاخی ہو جائے، کہتے ہیں پورا قرآن کھول کے دیکھیں، یا ایھا النبی ہے، یا ایھا المزمل ہے، یا ایھا المدثر ہے، یا ایھا الرسول ہے، یا ابراہیم، یا موسیٰ، یا عیسیٰ، یہ آیا لیکن یا محمد نہیں آیا. تو بھائی قرآن میں نہیں آیا لیکن حدیثوں میں تو آیا ہے، بخاری اور مسلم میں. اللہ کے اوپر کس چیز کی پابندی ہے؟ وہ رب ہے، یہ بندے ہیں، وہ کیوں نہیں یا محمد کہہ سکتا؟ آپ سنیں، بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے، بڑی مشہور حدیث، یہ دنیا کی ہر حدیث کی کتاب میں ہے، حدیث شفاعت. یہ سب کے سب لوگ پہلے حضرت آدم کے پاس جائیں گے، پھر ہوتے ہوتے ہوئے اینڈ پہ، یہ میں نے پورا لیکچر ڈیٹیل سے دیا ہے، مسئلہ نمبر 88B کمپلیٹ حدیث شفاعت کے اوپر. صحیح بخاری میں 4712 4712، صحیح مسلم میں 480، شروع میں کتاب الایمان کے اندر حدیث شفاعت میں آتا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حضور سجدہ کریں گے، وہاں پہ الفاظ ہیں یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ارفع رأسک، اپنا سر اٹھاؤ، سوال کرو، عطا کیا جائے گا، شفاعت کرو، قبول کی جائے گی. لیکن اس میں الفاظ یا رسول اللہ کے نہیں ہے، یا محمد، اور قیامت والے دن ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ دنیا کا معاملہ نہیں جو منسوخ ہو چکا ہو، قیامت والے دن یا محمد. تو اللہ کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے. یہ اس قسم کی جو فیبریکیشن والی جو عشق رسول کی پٹیاں پبلک کو آپ پڑھا رہے ہیں نا، آپ گستاخ رسول ہو رہے ہیں یہ باتیں کر کے، اللہ کے گستاخ ہو رہے ہیں، اپنے ایمان کی فکر کریں. اللہ کوئی کسی کا پابند نہیں ہے، یہ بخاری اور مسلم دونوں میں ہے یا محمد کے الفاظ. اس کے علاوہ بھی کئی احادیث ہیں، جامع ترمذی میں، ابو داؤد میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں اللہ تعالیٰ کی زیارت کی، مسئلہ نمبر 126C کے اندر میں نے بیان کیا، اس میں بھی الفاظ ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا محمد. یہ فرشتے آپس میں کس بات پہ جھگڑ رہے تھے، وہ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ حدیث ہے، وہ آج مان لی میں بیان کرتا. تو یہ الفاظ تو موجود ہیں، اللہ تعالیٰ کے اوپر کوئی قدغن نہیں ہے، نعوذ باللہ من ذالک. اچھا، اسی طریقے سے الادب المفرد سے ایک روایت پیش کی جاتی ہے، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 964، امام بخاری کی کتاب ہے آداب کے اوپر، الادب المفرد شیخ البانی اور شیخ زبیر لیزئی رحمہ اللہ کی تحکیم کے ساتھ آ چکی ہوئی ہے، ابن عمر کے حوالے سے کہ ان کی موجودگی میں کسی کو چھینک آئی. ایک تو وہ ہم حدیث سن چکے جامع ترمذی کی، یہاں پر ہے کہ ان کی موجودگی میں کسی کا پونس ہو گیا، الادب المفرد 964. تو ابن عمر نے فرمایا کہ تم اس کو یاد کرو جو تمہیں پوری دنیا میں سب سے بڑھ کر محبوب ہے. تو اس شخص نے کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا محمدا، تو اس کا پاؤں فوراً ٹھیک ہو گیا. یہ حدیث تو ویسے اصول محدثین پر پکی ضعیف ہے، اس میں دو راوی ہیں جو مدلس ہیں اور ان سے روایت کر رہے ہیں، ابو اسحاق اور سفیان ثوری، مشہور مدلسین ہیں. میں کہتا ہوں اگر اس روایت کو کوئی صحیح بھی مان لے، اس میں المدد یا محمد یا المدد یا رسول اللہ تو نہیں ہے، صرف یا محمد ہے. اور میں یہ پوچھتا ہوں کہ یہ تابعی نے یا محمد کہا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صراحتن گستاخی کی؟ پہلے تو یہ مسئلہ حل کرنا بریلوی، کہنا نا جناب ہونا یہ کیتا، اے یا محمد کیوں کیا انہیں گستاخی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو یا محمد کہا ہی نہیں جا سکتا، امتی تو کوئی نہیں کہہ سکتا. اب یہ مسئلہ بھی حل کریں، ہم تو اس روایت کو صحیح مانتے ہیں، ہمیں تو مسئلہ حل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو یا رسول اللہ کہنا چاہیے تھا، یا محمد کیوں کہا اس نے؟ اور اس نے المدد نہیں کہا، اس نے جوش میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کے ساتھ اظہار محبت کیا، نعرہ لگایا، اور اس کا وہ پاؤں ٹھیک ہو گیا. اگر یہ روایت وہ جو صحیح مانتے ہیں ان کے لیے، ہمارے نزدیک تو روایت ثابت نہیں ہے، بہرحال جو صحیح بھی مان رہے ہیں ان کے بھی کسی کام کی نہیں ہے، یا محمد ہے اس میں. پہلے تو گستاخی کا فتویٰ چاہیے سورۃ الحجرات اور سورۃ الانفال کی روح سے اس بندے کے اوپر جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یا محمد کہا ہے. آؤ ہاں جناب مدان، کیڑی شے اللہ نے تہاڈے تے چھڈی ہے، کتھے جاؤ گے؟ ہاں یا محمد پہ فتویٰ لگاؤ، یا پھر یا رسول اللہ اس نے کیوں نہیں کہا، اور المدد نہیں کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت میں پکارا. اور اس حوالے سے یہ میں نے کلیئر کیا. اسی طریقے سے جنگ یمامہ کے حوالے سے البدایہ و النہایا، جسے تاریخ ابن کثیر بھی کہا جاتا ہے، ویسے کتاب کا نام تو البدایہ و النہایا ہے، جس طریقے سے تاریخ طبری کا نام جو ہے تاریخ الاممی والملوک ہے، لیکن ہم اردو میں اسے تاریخ طبری کہتے ہیں. اور یہ تاریخ ابن کثیر ہے، البدایہ و النہایا، المتوفا 774 ہجری، امام ابن کثیر، انہوں نے نقل کیا ہے. اور عمر سیریز جو قطر والوں نے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام پر فلم بنائی ہے، اس میں بھی یہ منظر جنگ یمامہ والا فلمایا ہے کہ جی وہ خالد ابن ولید ان کے ساتھیوں نے، عمار ابن یاسر اور باقی لوگوں نے نعرہ لگایا تھا یا محمدا یا محمدا. تو وہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں جی اسے صحابہ کرام بھی یا محمدا کہا کرتے تھے، تو اسے تو یہ پھر میں وہی بات کروں گا، یا محمدا تو کہنا ہی نہیں چاہیے، یا رسول اللہ کہنا چاہیے. تو یہ یا محمدا کیوں کہا؟ یہ تو گستاخی کا فتویٰ وہاں بھی چاہیے ہمیں.
پرٹیکولرلی منع ہی صحابہ کو کہا گیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے نام کے ساتھ اس طریقے سے نہیں پکارنا. آئیں جی اب ہمارے نزدیک تو یہ بے سند روایتیں ہیں, اور اگر یہ ثابت بھی ہو جائیں گی تو پھر یہ یا محمد والا مسئلہ انہوں نے حل کرنا ہے, ٹھیک ہے. اور وہ بھی یا محمدہ انہوں نے المدد یا رسول اللہ, المدد یا محمد نہیں کہا بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت کا اظہار کیا اس حوالے سے کہ سامنے مسلمہ کذاب جھوٹا جو دعوی نبوت کرنے والا شخص تھا اس کے رد پہ تھا. تو یہ اب مسئلہ خود حل کریں. ہم تو ایک طالب علم ہیں, میں وہ غامدی صاحب والی بات کروں گا کہ میں تو طالب علم ہوں, ابھی علماء سے پوچھ پوچھ کر چلنا چاہ رہا ہوں کہ میرے بھائی ہو, اتنے اتنے بڑے بڑے بزرگ بیٹھے ہوئے ہو دستاروں والے, ان مسئلوں کو حل کرو. اب آپ کی ذمہ داری ہے ان باتوں کا جواب دیں. کہتے ہیں جی اسی صرف نہ پڑھا رہے ہیں انہیں عرصے تو, اسی یہ کر رہے ہیں. اے بھائی مسئلے حل کرو, پھر میں جو کچھ پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں علمی طریقے سے. تو یہ جو مدد کے لیے نہیں پکارا, اب میں آپ کو وہ حدیث بتانے لگا ہوں. ایک حدیث جو بخاری اور مسلم دونوں میں موجود اور تین مسئلے حل کرنے والی. نمبر ون مسئلہ علم غیب, نمبر دو مسئلہ حاضر و ناظر, اور نمبر تین مسئلہ استعانت. تینوں مسئلے ایک حدیث کے اندر کور ہیں, اور یہ حدیث میں نے پورا ڈیٹیل لیکچر دیا ہے. مسئلہ نمبر تھری دعا صرف اللہ ہی سے, اور ریسرچ پیپر بھی لکھا ہے دعا صرف اللہ ہی سے, ریسرچ پیپر نمبر 3 اہل سنت پاک .com پہ. یہ میں نے ریسرچ پیپر مفتی احمد یار خان نعیمی صاحب کی کتاب جال حق سامنے رکھ کے لکھا ہے. ان کا کوئی ایسا وسوسہ نہیں جس کا میں نے علمی جواب ان 8 صفحات کے اندر نہ دیا ہو. یہ پمفلٹ اور میرا وہ لیکچر مسئلہ نمبر 3 الحمدللہ ہزاروں بریلوی بھائیوں کی توبہ کا سبب بنا ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدموں تک وہ پہنچے ہیں. دعا صرف اللہ ہی سے, یہ سارے وسوسے اس میں ٹیکل کی ہیں. اور یہ حدیث جو میں بیان کرنے جا رہا ہوں اس میں بھی میں نے یہ حدیث ڈالی ہوئی ہے, جو حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں کے اندر موجود ہے. مسئلہ نمبر 3 میں ڈیٹیل سے میں نے ڈسکس کیا, پھر اسی کی ایکسٹینشن ہے مسئلہ نمبر 43 وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل. وسیلہ اور توسل بھی جو ہے 5 توسل ثابت ہے, ایک ثابت نہیں ہے. میں نے ڈیٹیل کے ساتھ الگ سے لیکچر دیا, آج اس کی ڈیٹیل میں جانے کا موقع نہیں ہے ورنہ میں اس کو بھی بیان کرتا. بہرحال یہ حدیث اس ریسرچ پیپر میں بھی ہے, اس لیکچر میں بھی ہے. تین مسئلوں کو حل کرنے والی حدیث بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے. صحیح بخاری میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 4086, صحیح مسلم میں 4917. سیدنا عاصم بن ثابت انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام اور کچھ اصحاب 70 کے قریب تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو کچھ نیو مسلم تھے ان کی تربیت کے لیے بھیجا, لیکن وہ انہوں نے منافقت والا ایمان قبول کیا تھا. دھوکے کے ساتھ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کو راستے میں شہید کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اب جب وہ ان کے اوپر تیر چلا رہے تھے تو اس وقت ان اصحاب نے پکارا, لبیک یا رسول اللہ نہیں کہا انہوں نے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سامنے موجود نہیں تھے. المدد یا رسول اللہ بھی نہیں کہا. آپ سنیں انہوں نے کیا کہا. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے اللہ تعالی کے حضور ریکویسٹ کی. صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں موجود ہے. بخاری کے الفاظ ہیں, اللہم اخبر عنا نبیک صلی اللہ علیہ وسلم. اے اللہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, اللہم اخبر عنا نبیک, اے نبی, اے اللہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے حال کی خبر کر دے. اپنے نبی کو ہمارے حال کی خبر کر دے. اور مسلم کے الفاظ کیا ہیں, اللہم بلغ عنا نبینا انا قد لقینک فرضینا عنک ورضیت عنا. اے اللہ ہمارے نبی کو ہمارے حال کی خبر کر دے کہ ہم بے شک تجھ سے ملنے والے ہیں, یعنی اللہ تعالی سے ملاقات کرنے والے ہیں, اور ہم راضی ہیں اس دین کے اوپر جس کے لیے ہمیں اس قربانی سے گزرنا پڑ رہا ہے. یعنی موت کے وقت نزع کے عالم میں انہوں نے اللہ کو پکارا اور کہا اے اللہ ہمارا پیغام ہمارے نبی تک پہنچا دینا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب کوئی کہے گا جی وہ پکارا اللہ کا تھا لیکن اللہ کے نبی نے بھی خود سن لیا تھا. تو اس میں الفاظ ہیں مسلم, صحیح مسلم 4917 کتاب الامارہ چیپٹر میں, کہ جبرائیل علیہ السلام نے نبی کو خبر دی آ کر. اللہ نے جبرائیل کو بھیجا, مسئلہ کلیئر ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نہیں سنا, اگر اللہ تعالیٰ چاہتا سنوا بھی سکتا تھا. وہ بخاری میں حدیثیں موجود ہیں, غزوہ موتا کے موقع پر سنوا بھی دیا, دکھا بھی دیا کہ جو ہے وہ عبداللہ ابن رواحہ بھی شہید ہو گئے, سعید جو ہے زید ابن حارثہ بھی شہید ہو گئے, تو یہ سارے منظر, اور جعفر طیار بھی شہید ہو گئے, اور پھر خالد ابن ولید کے ہاتھ میں کمانڈ آ گئی. جہاں پر دکھانا تھا دکھا بھی دیا, لیکن یہاں پر آیا جبرائیل نے خبر دی.
کہ آپ کے اصحاب کو اس طرح شہید. تین مسئلے کیسے کور ہوئے اس میں؟ نمبر ون, ان کا یہ عقیدہ نہیں تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت ہر چیز کا علم الغیب رکھتے ہیں, ورنہ تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈائریکٹ پکار لیتے. نمبر دو, حاضر و ناظر کا بھی ان کا عقیدہ نہیں تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تو مدینہ شریف میں لیکن ہمیں اس وقت بھی دیکھ رہے ہیں. اور نمبر تین, استعانت والا مسئلہ بھی نہیں تھا, انہوں نے المدد یا رسول اللہ بھی نہیں کہا کہ یا رسول اللہ ہمارے حال پر, یا رسول اللہ انظر حالنا, ہمارے حال پر نظر کرم فرمائیے, نہیں کہا, بلکہ کہا اے اللہ ہمارے نبی کو ہمارے حال کی خبر کر دے. میں اب خادم رضوی صاحب اور ان کی پوری پارٹی سے پوچھتا ہوں, ان کے اوپر گستاخ رسول کا فتویٰ کیوں نہیں لگاتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی قبر مبارک میں نہیں گئے ہیں؟ آج تو قبر مبارک میں دنیاوی زندگی نہیں, آخرت کی زندگی کے ساتھ زندہ ہے الحمدللہ. آپ آج ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے گھر میں, ہر عاشق کے گھر میں آپ تشریف لاتے ہیں, ہمارے گھر میں بھی آ جائیں, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں موجود تھے پھر تو آپ کے لیے بدرجہ اولا کوئی کنسٹینٹ بھی نہیں تھی نا, آپ تو آخرت کی زندگی میں. تب بھی صحابہ نے کیا کہا؟ اے اللہ ہمارے نبی کو ہمارے حال کی خبر کر دے. مسئلہ حاضر و ناظر, مسئلہ علم غیب, مسئلہ استعانت, تینوں مسئلے اس ایک حدیث کے اندر کور ہو گئے الحمدللہ. باقی جتنے وسوسے ہیں پھر مسئلہ علم غیب پہ میرا مسئلہ نمبر 6A اور B دیکھ لیجئے, مسئلہ حاضر و ناظر پہ مسئلہ نمبر 7 دیکھ لیجئے, مسئلہ استعانت میں مسئلہ نمبر 3 دیکھ لیجئے, ہر ایک پر ڈیٹیل لیکچر موجود ہے الحمدللہ. تو یہ میں نے یہاں پہ مسئلہ کلیئر کر دیا کہ ایک حدیث کے ساتھ تین مسئلے. اب یہ صحابہ کرام علیہم رضوان پہ نعوذ باللہ گستاخی کا فتویٰ لگائیں, پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کرتے ہیں, اپنا ایمان ان کا بچتا بھی ہے کہ نہیں. اب میں آخر میں میرے بھائیوں, خادم رضوی صاحب جنہوں نے لبائی کا یا رسول اللہ, پہلے تو یہ خادم رضوی صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا اپنی پبلک کو یہ پہلے پروننسیشن صحیح کروائیں, یہ لبائی کا یا رسول اللہ ہے, لبائک یا رسول اللہ نہیں ہے, یہ کاف کے اوپر زبر ہے, یہ پھر وقف کرنا پڑے گا, لبائک لادہ کہنا ہوگا, یا رسول اللہ لادہ کہنا ہوگا, ٹھیک ہے. تو یہ پہلے تو یہ اس نعرے کی عربی لنگوسٹک ہی صحیح کریں. تو دوسرا یہ ہے کہ یہ جو ہر دوسرے بندے کے اوپر گستاخی کا فتویٰ لگاتے ہیں, میں نہیں کہتا سارے فتوے غلط ہیں, ٹھیک بھی ہیں, اور بلکہ میں تو وہ بندہ ہوں جس نے حسام الحرمین میں امام احمد بریلوی المتوفا 1340 ہجری بمطابق 1921 عیسوی ان کی اس کتاب کو انڈورس کیا, علماء دیوبند کی کفریہ عبارتوں کے خلاف جو انہوں نے لکھی ہے, پورا لیکچر دیا ہے مسئلہ نمبر 71B, انڈیا اور پاکستان کے بزرگوں کی 19 گستاخانہ عبارات کا تحقیقی جائزہ, اور میں نے پھر نہ اس میں بریلویوں کے بزرگ چھوڑے ہیں, نہ دیوبندیوں کے, نہ اہل حدیثوں کے, ساروں کے بزرگ سب کو, اور اسام الرحمن کو میں نے اس لیکچر میں انڈورس کیا ہے. اور اس کے مقابلے پر 1906 میں جو خلیل احمد سہارنپوری شیخ زکریا صاحب کے مرشد نے کتاب لکھی المفند علی المفند, وہ جھوٹا دفاع کیا اپنے بزرگ بابوں کا, میں نے اس کو کنڈیم کیا. تو میں تو منصف مزاج آدمی ہوں اور میں نے پورا ریسرچ پیپر بھی لکھا ہوا ہے, اور اس کا جواب دیں علمی جواب, شودے والا جواب نہیں, علمی جواب. یہ اسی ریسرچ پیپر کو میں نے اس مسئلہ نمبر 71B میں میں نے کور کیا ہے, اندھا دھند پیروی کا انجام, ریسرچ پیپر نمبر 2A, جس میں میں نے انڈیا پاکستان کے بزرگوں کی 19 گستاخانہ عبارات کو کور کیا ہے. کوئی فتویٰ نہیں کسی کے اوپر لگایا, میں نے ان کی عبارتیں لکھی ہیں, نیچے آیت اور حدیث لکھ دیا, اور پبلک کے اوپر فیصلہ چھوڑ دیا, اور سارے بزرگوں کا نام بڑے احترام سے لکھا ہے, مولانا اشرف علی تھانوی صاحب, مولانا احمد بریلوی صاحب, اور کتنی عزت کریے, اتنی کر سکتے ہیں نا, خود تو ایک دوسرے کو شیطانی لشکر اور دجال اور پتہ نہیں کیا کچھ کہتے ہیں, ہم تو پھر بھی بڑے احترام کے ساتھ بزرگوں کے نام لکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, اتنا ہی کر سکتے ہیں نا. تو یہ میں نے اس ریسرچ پیپر کو لکھا ہے, اس کا جواب دیں. اس کے اندر میں نے یہ دونوں واقعات جو آج میں خادم رضوی صاحب کے گوش گزار کرنے لگا ہوں, جو علی بن عثمان حجویری صاحب کے مزار کے اوپر بیٹھ کے تو وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ بزرگوں کی, ان بزرگوں نے یہ تعلیمات دی ہیں اور کروڑوں کو کلمہ پڑھایا اور لاکھوں کو کلمہ پڑھایا اور یہ وہ ساری چیزیں, ان بزرگوں کا جو واحد تعارف ہے نا دنیا کے اندر, وہ ہم آپ کو بتا دیتے ہیں, وہ ان کی کتاب ہے کشف المحجوب. ہم نہیں کہتے ان بزرگوں نے لکھا ہوگا, ہو سکتا ہے لکھا بھی ہو, ہم نہ انکار کرتے ہیں نہ اقرار کرتے ہیں, دونوں طرف پھنسنے والا معاملہ ہے, ہم اللہ پر چھوڑتے ہیں. لیکن آپ کے لوگ اس کتاب کو چھاپ رہے ہیں کشف المحجوب کو, اس کے اوپر تقاریض لگا رہے ہیں, اور اس کتاب کو کہہ رہے ہیں جدہ کو مرشد نہیں ہو کشف المحجوب پڑھ لے, اے پڑھو ذرا کی لکھا ہے کشف المحجوب دے اندر, یہ میں کار نہیں بنائی, یہ میں بریلویوں کا ترجمہ دکھانے لگا, یہ دکھائیں جی ان کو ذرا کشف المحجوب, یہ ضیاء القرآن پبلیکیشن جو پاکستان میں شبیر بردرز کے بعد سب سے بڑا ادارہ ہے بریلوی مکتبہ فکر کا کتابیں چھاپنے والا, یہ ان کی ہے کشف المحجوب ضیاء القرآن پبلیکیشن کی. اور یہ بھی فرحان بھائی یہ پیج بھی ذرا دکھانا ہے, میں نے جو اس کے اوپر نشان لگائے وہ بھی اس میں کور کرنے ہیں, یہ ذرا میں آپ کو دکھا دوں, یہ کسی کوئی عام للو پنجو نے نہیں کام کیا ہوا, یہ پورا پیج کور کریں, یہ ریڈ لائنیں میں نے,
ये फजलुद्दीन गोहर साहब ने इसका तर्जमा किया और पीर करम शाह साहब अलजरी साहब ने कोई 20-25 सफात की इसके ऊपर मुकदमा लिखा है, इस कश्मीर मजूब के ऊपर पूरा मुकदमा लिखा है, ये मैंने अंडरलाइन किया है, इनका मुकदमा है, कोई आम आदमी का नहीं है। जस्टिस भी थे और बहुत बड़े आलिम दीन भी थे बरेलवी मकतब फिक्र के, उनका मुकदमा लगा हुआ है कि बड़ी बेहतरीन किताब है और इस किताब के ऊपर मैं कम से कम 5 घंटे का लेक्चर दे सकता हूं, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखियां इस कश्मीर मजूब के अंदर मौजूद है। फिर मैं इनसे पूछता हूं, ये कहेंगे जी, फिर ये कहेंगे जी, और जी तब्दीली हो गई है, तो फिर चाहते क्यों भी हो तब्दीली हो गई है, अजी जो चीजें कुरान और सुन्नत के मुताबिक है वो ले लें, वो भाई वो क्यों ले, पहले ही कुरान और सुन्नत मौजूद ने। ये मेरे वाले साहब के लिए भी है, ये मुझे कहते हैं जो अच्छी चीजें भाई, अच्छी चीजें इधर से क्यों लेनी है मैंने, ऐन निकाल के कान क्यों फड़ा, अच्छी चीज जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक है वो ले लें, तो वो पहले ही कुरान और सुन्नत में मौजूद है, वो क्यों ले लें, वो तो कुरान और सुन्नत से लेंगे ना। जैसे वो इलियास कादरी साहब कभी हदीस बयान कर रहे होते हैं, वो कहते हैं जी जलालुद्दीन सियूती लिखते हैं अपनी किताब में, हालांकि वो हदीस बुखारी की होती है, तो सियूती साहब का नाम मैं क्यों लूं, चौथे मल्ले 800 साल बाद मैं सही बुखारी का वाला क्यों ना दूं, तो जो कुरान हदीस के मुताबिक है वो क्यों ले लें, वो इनका एहसान है हमारे ऊपर, उनसे अच्छा कुरान हदीस तो हम सिखा रहे हैं, फिर अल्हम्दुलिल्लाह गुस्ताखियों से पाक। ठीक है जी, इस किताब को लगाएं चौराहे में रख के आग, ये किताबें अगर क्रेडिबल, इफ देयर इज नो कश्फुल मजूब देयर इज नो अली बिन उस्मान अजवेरी, उनका वाहिद तारुफ ये किताब है, अगर ये किताब गुस्ताखाना होती है फिर ये शख्सियत भी फिर फारिग हो जाती है, उनका तो और कोई तारुफ ही नहीं है, कोई थर्ड पर्सन तारुफ करवाएगा ना, कोई तारुफ नहीं है, ये किताब थी तारुफ, इसके अंदर कितनी गुस्ताखियां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लिखी हुई है मैं अभी कवर करने लगा हूं, एक हवाला देने लगा हूं। ये खादम रिजवी साहब कहते हैं जी इन बुजुर्गों की खिदमत है, तो मैं ये देखता हूं अब इन बुजुर्गों की कब्रों के साथ ये क्या करते हैं अपने उस मामला में, जाहिर है कि आप दुनिया में तो नहीं रहे, या फिर इस किताब को आग लगाएंगे, एक काम होना चाहिए, लब्बई या रसूलुल्लाह की तारीख जो लब्बई का या रसूलुल्लाह चढ़ाई है ना, वो आप देखते हैं कि इस मजार के ऊपर चढ़ती है कि नहीं, कि ऐसे बंदे जिसने ये किताब लिखी है, जाहिर है ये तो ऑन करते हैं, ये तो कहते हैं उनकी किताब है, ये कोई इनकारी नहीं है, लेकिन आप देखें इस किताब के अंदर इन्होंने क्या गुस्ताखी की है, वो मैं इनको दिखा भी देता हूं। इस किताब के अंदर उन्होंने तसव्वुफ के जो 12 गिरोह लिखे हैं ना जी, उनमें से एक गिरोह है बाजजीद बुस्तामी का मानने वाला, ठीक है जी, उस गिरोह के ऊपर जब इन्होंने चैप्टर बांधा है फिरकाए तैफूरिया, ये देखें जी, ये दिखाएं जी फिरकाए तैफूरिया, और ये इसके नीचे आपको नाम भी नजर आ जाएगा, पहली लाइन के अंदर ही उन्होंने बाजीद बुस्तामी का नाम लिखा हुआ है, क्योंकि उनके नाम के अंदर ये लफ्ज आता था, उनकी तरफ ये मंसूब है गिरोह, जैसे जुनेदी हैं कादरी हैं उस वक्त ये गिरोह चला करते थे, जाहिर ये 5वीं सदी हिजरी में अली बिन उस्मान अजवेरी हो गुजरे हैं, 465 हिजरी में ये फौत हुए हैं। ये देखें ये लोग अबू यजीद, ना यजीद आ गया मेरा पहले मीटर फिर जाएगा, देख ले ये बायजीद बुस्तामी ने अपने बेटे का नाम यजीद रखा हुआ था, भी मैं पूछना ना खादम रिजवी साहब तुहाडे बुजुर्गों के पुत्रां दे नाम यजीद ने, आओ ना जरा बायजीद बुस्तामी, अबा यजीद बुस्तामी है ये, यहां पे भी लिखा है अबू यजीद तफ्यूर बिन ईसा बिन सरोशान अल बुस्तामी, ना यजीद है पार्टी यजीदी, और हुसैनी से टकरन लगे हैं इन्होंने इंशाअल्लाह ताला, बेटे का ना यजीद रखा है, मनु को 1 अरब रुपया दे मैं अपने पुत्र का ना यजीद ना रखता, ठीक है ये देखें ये बायजीद बुस्तामी ने अपने बेटे का नाम यजीद रखा हुआ है। अच्छा ये बुस्तामी साहब इनके ऊपर चैप्टर बांधा और इसमें फिर एक इन्होंने सुकर और साहब का बाप बांधा इसी चैप्टर के अंदर, ये 267 पेज है जियाउल कुरान वालों का, ये वाला पेज जरा दिखाना है जिनको, ये वाला ये मैंने अंडरलाइन कर दिए हैं, दो तीन लाइनें मैंने अंडरलाइन की है, सैयदना दाऊद अला नबीना अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी की है, उनके एक सहाबी औरिया की बीवी के साथ जो तोहमत वाला मामला जो यहूदियों के यहां मशहूर था उसको उन्होंने इससे जो है वो साहब साबित किया है सूफिया का, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक झूठा वाकया जैद इब्ने हारसा की बीवी वाला जो सैयदा जैनब के बारे में वो उससे उन्होंने सुकर साबित किया है, और कहा कि जी जो बायजीद बुस्तामी सुकर के कायल थे तो उसकी दलील जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हालत सुकर में चले गए थे, नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, अपने बुजुर्ग बाबों को बचाने के पीछे इन लोगों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तोहीन की है सराहतन तोहीन, और ये लिखा नहीं है, इससे रिजल्ट निकाला है, ये कहते हैं जी बुजुर्ग भी तो रवायतें लिखते थे, रवायतें तो ज़ईफ होती थी, हाँ वो बुजुर्ग बाप है जिन्होंने रवायतें लिखी हैं, क्योंकि उन्होंने सिर्फ रवायतें लिखी है, इन्होंने रिजल्ट निकाला है,
इन रवायतों को सही समझते हुए उससे रिजल्ट निकाला है। जो बंदा रिजल्ट निकाल रहा होता है वो मुजरिम होता है। अगर ये रवायत तबरी लिखता है वो मुजरिम नहीं है, वो उसके ऊपर को बाब नहीं बांध रहा, उससे रिजल्ट नहीं निकाल रहा। यह रवायत इब्ने कसीर ने लिख के इसका रद्द किया है। अगर वो लिख के मुजरिम नहीं है, उसने तो रद्द भी कर दिया। इन्होंने कोई रद्द नहीं किया, ना तर्जमा करने वालों ने रद्द किया और ना इन्होंने खुद रद्द किया, बल्कि अपने बुजुर्ग बाबे बायजीद, यजीद दे वालिद साहब, ठीक है, उनका दिफा किया बायजीद बुस्तामी का और कहा जी वो अगर सुकर के कायल थे तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी तो एक दफा निगाह जो है वो सैयदा जैनब के ऊपर पड़ गई, तो वो जैनब जो है उसकी दिल की नफरत उसके खामंद ज़ैद इब्ने हारसा के दिल में होगी नऊज़ बिल्ला, और चूंकि नबी को वो पसंद आ गई तो अल्लाह ने उसके खामंद के दिल में उसकी नफरत डाल दी, फिर हुज़ूर ने खुद शादी कर ली नऊज़ बिल्ला। इतना बड़ा स्कैंडल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बांधा। और इसी तरीके से दाऊद अलैहिस्सलाम का भी लिखा कि औरिया जो उनका सहाबी था उसकी बीवी सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम को पसंद आई, उन्होंने उसको जंग में आगे भेज के कत्ल करवा दिया और फिर वो जब कत्ल हो गया फिर उसकी बीवी के साथ खुद निकाह कर लिया। ये दोनों वाकयात को उन्होंने साफ और सुखरे अपने बुजुर्ग बाबे साबित किए थे, यानी बुजुर्ग बाबे साबित करते हुए अपना ईमान जो है ना वो अब पता नहीं कहां रह गया अगर उन्होंने ये लिखा है। बहरहाल इनका चूंकि अकीदा है हम इन्हीं को ही एंडोर्स करते हैं, जिनके बुजुर्ग हैं उन्हीं की बात को अथॉरिटी मानना चाहिए ना, तो इन्हीं के बुजुर्गों ने लिखा है तो ये इस पे दे। और मैंने बताया इसके ऊपर मुकदमा लिखा है पीर करम शाह साहब ने, ठीक है, लेकिन आप देखें कि इन लोगों की दो रुखी क्या होती है। इस किताब की पूरी तारीफ की और उसमें ये जो वाकयात है ये सारे वाकयात पीर करम शाह साहब के खाते में पड़ गए, लेकिन दूसरी तरफ यही पीर करम शाह साहब अलजरी है, इन्होंने ये ज़ियाउल कुरान, ये मैंने स्पेशली ओरिजिनल किताब से फोटोकॉपी करानी थी, दिखाई है, दिखानी थी, मैंने दिखा के ये फोटोकॉपी करा के रखी हुई है। ये चौथी जिल्द जो है ज़ियाउल कुरान पब्लिकेशन वालों ने ही पीर करम शाह साहब अलजरी का सूरतुल अहज़ाब में जहां पे वो आयात आती है ना ज़ैद इब्ने हारसा वाली जिसके ऊपर ये झूठा एक वाकया है, इन्होंने लिखा है कि ये वाकया जो है ये गैर मुसलमों ने जो है ना वो घाड़ के तो ये इस तरीके से इससे गलत रिजल्ट निकाले हुए हैं। अब मैं आपको अल्फाज जरा पीर करम शाह साहब का फतवा अली बिन उस्मान हजवेरी साहब के ऊपर और उनकी किताब के ऊपर वर्ड बाई वर्ड, अगर ये उनकी किताब है, अगर ये उनकी किताब नहीं फिर अली बिन उस्मान हजवेरी भी कोई बंदा नहीं है, और अगर ये किताब पोल्यूटेड है लिहाजा फिर इस किताब का हमें कोई हवाला ना दे। जो किताब के अंदर हक और बातिल मिक्स है, आप जिसको हक भी माने हमारे नजदीक वो भी बातिल है किताब सुन्नत की रोशनी में, हमें तो ना पेश करें दिल के तौर पर। आप ये देखें क्या लिखते हैं इसमें, इन्होंने लिखा है ये वाला जुमला हाईलाइट करना जी, नीचे वाला सूरतुल अहज़ाब की तफसीर में सफा नंबर 16 पर, चौथी जिल्द के सफा नंबर 16 पे ये लिख रहे हैं, दिल हरगिज बर्दाश्त नहीं करता कि इनकी इस यावा गोई को लिखने की जुर्रत भी करे। उन्होंने कहा कि ये जो वाकया है ना मेरा दिल गवारा नहीं करता, ये जो बकवास की है, यावा गोई कहते हैं बकवास करने को, मेरा दिल गवारा नहीं था कि मैं इनका रेफरेंस भी कोट करता कि जिन लोगों ने यह वाकया लिखा है, लेकिन जब तक इसे लिखा ना जाए उस वक्त तक रद्द मुमकिन नहीं है। हमारी भी मजबूरी होती है, हम चिश्ती रसूलुल्लाह कभी बोल रहे होते हैं या लिख रहे होते हैं तो मजबूरन उनका रद्द करना। इन्होंने कहा कि कोई जुर्रत नहीं करेगा इस यावा गोई की। आगे जाके इन्होंने जो लफ्ज इस्तेमाल किया वो भी जरा देखे, ये अली बिन उस्मान हजवेरी और कश्यप महजूब के ऊपर भी सीधा सीधा फतवा होगा, उन्होंने पता नहीं सी वरना शायद ना ही कर दे, रुजू ही कर लेंगे। ये वाली जो लाइन मैंने अंडरलाइन की है ये भी जरा मैं अल्फाज जरा पढ़ के पीर करम शाह साहब के, उधर जो है तकरीज लिख रहे हैं, मुकदमा लिख रहे हैं कश्यप महजूब पे, यहां क्या लिख रहे हैं, जब हकीकत हाल ये है तो कोई गैरतमंद और हकीकत पसंद शख्स इस दास्तान सरापा हिजियान को कबूल नहीं कर सकता। वो कहते हैं बेगैरत होगा जो इस तरह की दास्तानें लिखेगा, और जो कश्यप महजूब के अंदर साफ और सुकर साबित कर रहा होगा इस वाक्य से वो क्या होगा ये देख ले, उन्होंने लिखा है बेगैरत होगा। हां जी बेगैरत होगा। फिर उन्होंने आखिर में जाके लिखा है कि इस तरह की जो ये भी पेज कवर करें, ये दो सुर्ख लाइन है कि इस तरह की जो रवायतें हैं वो हाफिज इब्ने कसीर और बाकी हमारे जो मुफस्सरीन हैं उन्होंने बिल्कुल रिजेक्ट की हैं और ये उसूल मुहदिसीन पे कोई साबित नहीं है, लेकिन कश्यप महजूब के अंदर आप देख लें इसको ना सिर्फ साबित किया गया बल्कि इससे रिजल्ट निकाले गए, ठीक है, लिहाजा ये लोग मुजरिम नहीं होंगे। पीर करम शाह साहब फंस गए क्योंकि इन्होंने दो रुखी इख्तियार की, वहां पे उसकी तारीफ की, इधर यही वही है ना जो ऐसा करोगे भी अपनी पब्लिक भी खुश हो जाए दूसरे को भी कर दो। तो इसमें ये लिखते हैं कि इब्ने कसीर ने भी इसे मुस्तरद किया है, अलामा कुर्तबी ने भी लिखा है कि जो फसाना घड़ा गया ये उन लोगों की तरफ से है जिन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्मत का इल्म नहीं है या उन्होंने दानिस्ता शान नबूवत को घटाने की कोशिश की है।
علامہ آلوسی کی بھی یہ رائے ہے. یہ کہتے ہیں جن جن لوگوں نے یہ واقعات لکھے ہیں اپنی کتابوں میں ان سے رزلٹ نکالے ہیں, یہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور عصمت سے واقف ہی نہیں ہے, جاہل لوگ ہیں یہ, اور یہ لوگ شان نبوت کو گٹانے والے ہیں. کون لوگ؟ یہ لوگ جو یہ کتابیں چھاپ رہے ہیں اور ان بزرگوں کو بھی مان رہے ہیں اگر یہ ان بزرگوں کی عبادات ہیں. چونکہ یہ مانتے ہیں لہذا ہم انہی کی بات کو کہتے ہیں, ہم تو اپنا معاملہ اللہ کے سپرد, نہ تو ہم تو نہ ان کی بزرگی کا اقرار کرتے ہیں اور نہ انکار کرتے ہیں, اللہ کے سپرد ان کا معاملہ. مر چکے ہیں, اپنے انجام کو پہنچ چکے ہیں, اچھا تھا یا برا وہ اللہ کو پتا ہے. تو یہ میرے بھائیو, اب میں خادم رضوی صاحب سے پوچھوں گا کہ کشور ماجو کو بچانا ہے, پیر کرم شاہ صاحب کو بچانا ہے, کینوں بچانا جی, اپنے آپ کو بچانا جی, کینوں, اور تجھے فیصلہ کرو. لبئی کا یا رسول اللہ ان لوگوں کے خلاف ہونا چاہیے, ان کے خلاف یہ نعرہ بلند کریں جنہوں نے یہ گستاخیاں کی ہیں. اور دوسرا حوالہ بھی, یہ دو ہی میں دینے لگوں, اللہ نے بھی ہر شاید جوڑوں کی شکل میں پیدا فرمائی ہے, سورہ الزاریات میں آتا ہے. میں دو تو اتفاق کرنا, ورنہ تو میں کوئی بابا نہ چھڑا کہ انہوں میں پڑھ کے رکھ دیواں جو کچھ انہوں نے کتابیں لکھے. میں ان کی عبارات میں باتیں کر رہا ہوں, ان بابوں کی اپنی ذات کے اوپر نہیں. جس طرح احمد بریلوی صاحب نے کہا کہ میں دیوبند کی عبارات کے اوپر فتوے دے رہا ہوں, بریلویوں نے بچپن سے یاد کیا جی وہ اشرف علی رسول اللہ والا خواب, میں نے وہ بھی بیان کیا, اس ریسرچ پیپر میں بھی لکھا ہے. یہ تو بیان کرتے ہیں, تو چشتی رسول اللہ والا تو خواب بھی نہیں سی, یہ تو بیداری سی. ہے تو اس میں بھی بیداری ہے, لیکن اس میں تو ہے ہی 100% بیداری. یہ کتاب ذرا دکھائیں جی ان کو, ہشت بہشت, ہشت بہشت, آٹھ جنتیں, اس کا مطلب یہ ہے آٹھ بزرگوں کے حالات زندگی ہیں. یہ آٹھ کتابوں کا مجموعہ ہے, شبیب بدرز نے شائع کیا ہے. یہ پورا پیج کور کریں جی, ہشت بہشت, آٹھ جنتیں. وہ آٹھ جنتیں, اے جنتاں کدیاں نے, وہ کہہ رہے بزرگوں کی تعلیمات, ہر ایک کتاب ایک جنت ہے جس میں آپ داخل ہوں گے. اے تکو کے کرتے رہے, اس میں سے جو ایک جنت, ان کی جو جنت ہے فوائد السالکین, یہ والی فوائد السالکین, خواجہ قطب الدین بختیار کاکی صاحب کے ملفوظات جو جمع کیے گئے ہیں. اور کس نے کیے ہیں؟ فرید الدین گنجے شکر, جن کا وہ بہشتی دروازہ بھی کھلتا ہے, انہوں نے دروازہ بھی بہشتی کہہ دینا پاک پتن, انہوں نے ملفوظات جمع کیے. بھائی میں نے یہ کار بنائے اور یہ چھاپی بریلویوں نے, یہ ملفوظات فوائد السالکین کا پیج نمبر 19. یہ ساری آٹھ کتابیں جوڑی گئی ہیں, بار بار نمبرنگ اس کی شروع ہوتی ہے. یہ پیج نمبر 19 جو ہے یہ کور کریں جی, یہ والا سارا پورشن اس میں, یہ پیج نمبر 19, چشتی رسول اللہ والا واقعہ جو میں نے اندھا دھن پیروی کا انجام اس ریسرچ پیپر پہ بھی لکھا ہے, مسئلہ نمبر 71B کے اندر بھی میں نے ایڈریس کیا ہے. یہ کہتے ہیں جی ایک معین الدین چشتی صاحب کا ایک چاہنے والا تھا, وہ ان کے پاس مرید ہونے کے لیے آیا, تو انہوں نے کہا میں پہلے تیرا ٹیسٹ کراؤں گا. تو پوچھا کہ بتا تو کلمہ کس طرح پڑھتا ہے؟ اس نے کہا میں کلمہ پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو انہوں نے کہا کہ اس طرح کر کے ایک دفعہ تو کلمہ پڑھ لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ, نعوذ باللہ. تو چشتی رسول اللہ انہوں نے کلمہ بھی یعنی ادھا فارسی تھے ادھا عربی بھی, تو کیا کہ پڑھ تو چشتی رسول اللہ, انہوں نے پڑھ دیتا. کہنے نہیں جی وہ پڑھ دیا اس نے, یہ میں ورڈ بائی ورڈ. آپ نے فرمایا اب یوں کہو لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ نعوذ باللہ. اس نے اسی طرح کہا, خواجہ صاحب نے اسے بیعت کر لیا اور خلعت و نعمت دی اور بیعت کے شرف سے مشرف کیا. پھر اس شخص کو فرمایا سن, میں نے جو تجھ سے کہا تھا کلمہ اس طرح پڑھو تو یہ صرف تیرا عقیدہ آزمانے کے لیے تھا, ورنہ میں کون ہوں؟ میں تو ایک ادنا سا غلام ہوں محمد رسول اللہ کا. اے دیکھو اٹھو مت بیٹھو, کور کر دیتا. کیا سیدنا ابو بکر صدیق کے پاس جب کوئی بندہ مسلمان ہونے آتا تھا تو پہلے اس کا ایمان ٹیسٹ کرتے تھے؟ پڑھ ابو بکر رسول اللہ نعوذ باللہ. ایک کنے تو انہوں طریقہ پڑھایا ہوا ہے شیطان نے. کہتے اب یہ کہ بعد انہوں نے کہہ بھی دیتا بھائی کہا ہے انہوں نے توبہ کوئی نہیں کی ہے. اعلانیہ کفر کی توبہ بھی اعلانیہ ہوتی ہے. وہ یہ کہتے کہ میں نے کفر نکلوایا تھا, میں بھی اس کفر سے توبہ کرتا ہوں, تو بھی اس کفر سے توبہ کر. اور دوسرا اس پڑھانے کے دوران دوئے بابا جی بھی تے مرید جی بھی دوئے مر جاندے تے سیدھے دوزخ جا کے عشت بہشت دوزخ جا کے نکل دے. اون بھی کوئی پتا نہیں, اللہ نو پتا ہے, ہم کوئی نہ ان کے بارے میں حسن ظن رکھتے ہیں نہ ہے. وہ لکھوں کو کلمہ پڑھایا. اچھا ایران کے اندر جنہوں نے لاکھوں کو کلمہ پڑھایا ہے شیعہ بزرگوں نے, ان کو نہیں آپ مانتے؟ اور پراپوگنڈا محمد بن قاسم کے زمانے کے اندر اسلام آ چکا تھا یہاں پر, ان کا نام نہیں ہوتا, ان کے 500-600 سال کے بعد شروع کرتے ہیں جی فلانا آیا فلانا آیا فلانا آیا. کیڑا اسلام پلایا؟ اے اسلام ہے جو تم دس دے پہ آ. ٹھیک ہے, تو یہ جناب انہوں نے لکھا اور میں نے اس کے اوپر حوالہ دیا. اب میں خادم رضوی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ لبیک یا رسول اللہ جو آپ نے تحریک چلائی ہے, پہلے اپنی منجی سلے بھی ڈنڈا پھیرو,
ٹھیک ہے جی, دوسروں کو تو بعد میں جو چیز آپ کے اختیار میں وہ تو آپ کریں. یہ کشف المحجوب اور حشت بہشت کے میں نے جو حوالے دیے ہیں یہ ان کے عشق رسول کا امتحان ہے. اب ہم دیکھیں گے کہ عشق رسول ہے یا عشق بابا ہے اور عشق فرقہ واریت ہے اور صرف دوسروں کو ہی برا بلا کہنا ہے. اپنے بزرگوں نے اس سے بڑے بڑے بلنڈر کیے ہوئے ہیں ان کی کتابوں کے اندر, میں بار بار کہہ رہا ہوں ان کی کتابوں کے اندر. میں ان بزرگوں کو نہ برا کہہ رہا ہوں نہ میں ان کو اچھا کہہ رہا ہوں. میرا اپنا ایمان داؤ پہ لگ جائے گا میں اچھائی کر دوں اگر وہ بزرگ پیڑے ہوئے تھے, کیونکہ میرے پاس تو تعارف یہی کتابیں ہیں نا, تو میں انہی کتابوں سے ان کو جج کروں گا. اگر یہ کتابیں ان کی ہیں تو بڑے پیڑے سن تو سیدھے گئے دوزخ وچ, اگر یہ ان کی کتابیں نہیں ہیں تو پتہ نہیں ہے سن کہ نہیں ہے سن, ہمیں تو نہیں پتا کیونکہ ان کا تعارف تو یہ. اف دیر از نو کشف المحجوب دیر از نو علی بن عثمان حجویری, ٹھیک ہے, اف دیر از نو صحیح بخاری دیر از نو امام بخاری, ان کا تعارف تو یہی ہے نا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے, اگر جس بات میں میرے منہ سے غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے, ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا.